الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. متفق عليه. آج کی یہ مجلس حج کے مسائل اور اس کے مختصر تعارف کے متعلق منعقد کی گئی ہیں. انشاءاللہ آج کے اس درس کی اس مجلس کی ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے آپ کے سامنے حج کی مختصر فضیلت بیان کی جائے گی، اس کے بعد عمرہ اور حج کا انتہائی مختصر طریقہ بتایا جائے گا، مدینہ منورہ میں زیارت کے کون سے مشروع مقامات ہیں وہ گنائے جائیں گے، اس کے بعد عمرہ اور حج کے تفصیلی مسائل آپ کے سامنے الگ الگ پیش کیے جائیں گے، مختصر تعارف کرنے کے بعد پھر تفصیل بیان کی جائے گی، اور آخر میں آپ لوگوں کو اس سفر سے متعلق جو سوالات کرنے ہیں ان سوالات کا موقع دیا جائے گا تاکہ جو بھی اشکال آپ کے پاس موجود ہو وہ تمام اشکال کا حل ہو جائے اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کا بہترین طریقہ، جو مسنون طریقہ ہے، جو صحیح طریقہ ہے، وہ آپ کو سمجھ میں آ جائے اور نبی کے طریقے کے مطابق آپ حج سے فارغ ہو کر اپنے مقام تک پہنچ جائیں. تو سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حج کرنے کی سعادت، اس کی توفیق عطا فرمائی ہے. ہم نے ارادہ کیا ہے، محنت کی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے اس راستے کو ہموار فرمایا ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک حج کیا تھا اور اس ایک حج میں آپ نے زندگی کے تمام مسائل کو بیان فرما دیا، اور حج کے مقامات میں کس طرح سے حج کرنا چاہیے، کون سا طریقہ اپنانا چاہیے، ایک ہی سفر میں آپ نے اتنے تفصیل کے ساتھ مسائل بیان کیے ہیں، کیا اس تفصیل کے بعد ایک مسلمان کو کسی دوسری جگہ پر جانے کی ضرورت پیش نہیں آتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے مقام پر اس میدان میں موجود ہیں اور آپ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے کہتے ہیں خذوا عنی مناسککم لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا. عبادت کے جتنے بھی مسائل ہیں یہ تمام کے تمام مسائل اس میدان میں آپ مجھ سے پوچھ لو، جو بھی آپ کو معلوم کرنا ہے، جو مسئلہ آپ کے سامنے درپیش ہے، تمام مسائل کے بارے مجھ سے سوال کر لو. لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا، شاید میری آئندہ سال آپ سے ملاقات نہ ہو. نبی نے اس بات کی طرف اشارہ کر دیا کہ اب ہو سکتا ہے ہماری تمہاری آئندہ سال ملاقات نہ ہو، تو جو مسائل عبادت کے آپ کو پوچھنا ہو تمام مسائل پوچھ لو. تو صحابہ کی ایک بڑی جماعت تھی،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سوالات کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تمام مسائل بیان فرماتے تھے۔ تو حج کا جو مقام ہے، حج کا جو میدان ہے، یہ ایک بہترین تربیت والا میدان بھی بنا۔ وہاں سے آپ نے پوری دنیا کے اندر ایک بہترین پیغام دے دیا، اور ایک اس میں سے اچھا پیغام جو حاجیوں کو حج کے میدان سے اپنے ملک میں عام کرنے کی ضرورت ہے۔ حاجیوں کو حج میں جا کر واپس آنے کے بعد اپنے علاقے میں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں اس پیغام کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ ایک بڑا پیغام، جس پیغام کا تعلق تو ہم کو حج سے نظر نہیں آتا، اس پیغام کا تعلق ہماری 60-70 سال کی زندگی سے نظر آتا ہے، اور وہ پیغام ہے الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے کہا تھا، ان دماءکم تمہارا خون، واموالکم تمہارا مال، واعراضکم تمہاری عزتیں، یہ سب کے سب مقدس اور محترم ہیں۔ یہ حج کے میدان میں نہیں، حج سے فارغ ہونے کے بعد ابھی اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں، جہاں کہیں بھی ہو، آپ کبھی کسی پر ناحق ظلم نہ کرنا، کسی کا خون نہ بہانا، کسی پر حملہ نہ کرنا، اور کسی کا مال بھی ناجائز طریقے سے نہ کمانا۔ ایک روپیہ بھی آپ کی زندگی میں، آپ کے پیٹ میں داخل نہیں ہونا چاہیے جو غلط طریقے سے کمایا گیا ہو۔ آپ نے حج کے میدان میں لوگوں کو یہ نصیحت فرمائی اور کہا کہ جو لوگ عزتوں کا کھلواڑ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے حسب و نسب پر، ایک دوسرے کی شکل و صورت پر، ایک دوسروں کی تجارتوں کو دیکھ کر، ایک دوسرے کے خاندانوں کو دیکھ کر، اور نہ جانے کون کون سے ایسے اسباب اور ذرائع ہوتے ہیں کہ جس کے ذریعے لوگوں کی عزتوں کا کھلواڑ کیا جاتا ہے، آپ نے کہا یہ جو درس ہے حج کے میدان کا، یہ زندگی بھر کے لیے ہے آپ کے لیے۔ یہ کبھی بھی زندگی میں نہ کسی کا خون بہاؤ، نہ کسی کا ناحق مال لوٹو، اور نہ کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرو۔ یہ تین چیزوں کا اگر تم نے اہتمام کیا تو آپ کی زندگی کامیاب ہے۔ یہ حج تو کامیاب ہو جائے، حج سے آپ مکمل کامیابی کے ساتھ واپس تو چلے جائیں گے، لیکن حج سے واپس جانے کے بعد اگر ان تین چیزوں کا آپ نے اہتمام کیا، اس کی پابندی کی، تو حج کے بعد کی مرتے دم تک کی زندگی بھی کامیاب ہو جائے گی۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی حج کا جو مقصد ہے، اس مقصد میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کرنے کی ترغیب دلائی ہے، اور جن لوگوں نے وقت پر حج کیا ہے وہ مبارکباد ہیں، جو وقت میں تاخیر کر رہے ہیں حج کرنے میں، کہیں نہ کہیں اس میں کوتاہی ہو رہی ہے، پھر بھی اگر انہوں نے اس کے اقدام کر لیا ہے تو اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کوتاہی کو معاف فرمائے۔ حج کی استطاعت ہو جانے کے بعد جسمانی صحت ہے، پیسہ موجود ہے، راستہ ہموار ہے، آپ جا سکتے ہیں، راستے میں کوئی آپ کو پریشانی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اگر ہم ایک سال، دو سال، تین سال، چار سال، فنا کی شادی ہوگی، فنا دکان بنائیں گے، فنا کام کریں گے، یہ کام ہوگا تب جائیں گے، یہ ٹالتے ہوئے اگر آپ چلے گئے تو یاد رکھیے اس میں گنہگار ہوں گے، اس میں گناہ ہوگا۔ اور کون جانتا ہے کہ چار سال کے بعد آپ جانا چاہتے ہیں، فنا فنا کام ہو جانے کے بعد، اور چار سال کے درمیان میں ہی آپ کا انتقال ہو جائے۔ حج فرض ہو چکا تھا آپ کے اوپر، فرض حج آپ نے نہیں کیا، دنیا سے چلے گئے، تو آپ کے اس آپ کے اوپر حج کی فرضیت ہونے کے بعد آپ حج نہیں کریں گے تو اللہ کی نگاہ میں آپ گنہگار مانے جائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا تو اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو ابتدا میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سامنے جو افراد بیٹھے ہوئے ہیں، ان میں سے کون ایسے افراد ہیں جو اس مرتبہ حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، ذرا ہاتھ اٹھائیں۔ جزاکم اللہ خیر، ماشاءاللہ۔ اور کچھ ایسے ہیں جو جانے والے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو جا چکے ہیں، آپ جا چکے ہیں الحمدللہ۔ تو جو جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول فرمائے، حج کے بعد کی زندگی ان کی کامیاب بنا دے،
اور جو جانے والے ہیں اللہ تبارک و تعالی یہاں سے واپس اسی جگہ آنے تک کے ان کے راستے کو ہموار کریں، خوشگوار بنائیں، ان کے سفر کو آسان فرمائیں، اور ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کریں، اور سفر میں جو مشاکل اور پریشانیاں ہیں اللہ تبارک و تعالی ان تمام پریشانیوں پر انہیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اس لیے کہ حج کا سفر یہ تکلیف دہ سفر ہے، یہ امتحان بھی ہے، یہ صبر کا بھی امتحان ہے۔ عبادتوں میں مسلمان کو تکلیف بھی ہوتی ہے، لیکن عبادتوں کے ساتھ ساتھ اس راستے میں اگر تکلیف پر صبر کرتا ہے تو وہ صبر کرنا بھی عبادت بن جاتا ہے، حج کرنا بھی عبادت اور حج کے راستے میں تکلیف پر صبر کرنا وہ بھی عبادت۔ تو کئی طرح کی عبادتیں آپ کو اس کا اس سفر کے اندر فائدہ ملے گا، کئی طرح کی عبادتوں کا آپ کو ثواب ملے گا۔ آپ وہاں جائیں گے، لوگوں سے ملاقات کریں گے، طرح طرح کے افراد ہوں گے، چلتے پھرتے کسی سے گفتگو ہوگی، کوئی آپ کی بات کا صحیح جواب نہیں دے گا، کوئی آپ سے الجھ جائے گا، کوئی آپ سے گستاخی کرے گا، کوئی آپ کو تکلیف دے دے گا۔ یہ تمام ایسے مسائل آپ کے حج کے موسم میں پیدا ہوتے جائیں گے، اور ان تمام مسائل پر آپ صبر کریں گے، اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں گے، اپنے ہاتھ سے اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہیں دیں گے، تو سید المرسلین رحمت للعالمین کا یہ وعدہ ہے، من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کا یومی ولدتہ امہ، ایک بہترین خوشخبری، بہترین بشارت ہے، اور نبی کی بشارت، نبی کی خوشخبری وہ کبھی غلط نہیں ہو سکتی، وہ صادق و مصدوق ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ وہ پیغمبر ہیں، جو کہتے ہیں وہ سچ ہیں، وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا، وہ جو بھی کہتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی زبان سے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر وحی کر دیا ہے، وہ اللہ کا فرمان۔ جو انسان حج کرتا ہے، حج میں کوئی گناہ نہیں کرتا، اپنی زبان سے، اپنی آنکھوں سے، اپنے کانوں سے، اپنے ہاتھوں سے، اپنے پیر سے، اپنے پیٹ کے ذریعے، رجع کا یومی ولدت امو، تو حج مکمل ہونے کے بعد جب اپنے گھر لوٹتا ہے تو ایسے لوٹتا ہے گویا کہ وہ ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ ان ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے بچے پر کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے، کسی قسم کا گناہ اس کی زندگی میں باقی نہیں ہوتا۔ تو حج کا سب سے بڑا فائدہ، زندگی میں ہم نے جو بھی گناہ کیے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام گناہوں کو ہمیں ہمارے معاف کر دیتا ہے۔ تو حج سے پہلے ابھی چند ایام باقی ہیں، ہمیں حج کو جانے کی تیاری ہم کر رہے ہیں، جانے سے پہلے کچھ ایسی باتیں ہیں جس کی ہمیں پابندی کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلی چیز، اگر آپ نے جو مال کمایا ہے، جس مال کے ذریعے آپ حج کر رہے ہیں، اگر وہ حرام کا ہے تو آپ فوراً رجوع کر لیں۔ آپ نے کسی کا لوٹ کر، کسی سے ظلم کے ذریعے، چوری کے ذریعے، دھوکے کے ذریعے آپ نے پیسہ کمایا ہے، اور اسی پیسوں سے اگر آپ نے حج کے لیے ٹکٹ بھرا ہے، حج کے لیے فارم بھرا ہے، خریدا ہے، سب کچھ کیا ہے، تو آپ سب سے پہلی فرصت میں جس کا پیسہ تھا اس کو پیسہ واپس کر دیں، چاہے آپ کے پاس دوسرا پیسہ رکھا ہوا ہو، وہاں سے نکال کر جس کا اپنے حق لیا تھا اس کو واپس کر دیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جیسے وہ کہاوت ہوتی ہے کہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، کہ ہم نے دوسروں کا مال لوٹا، دوسروں کا ظلم کیا، اور لوگوں کا مال لے کر ہم حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے ہم جا رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اس بیت اللہ میں جا رہے ہیں، اس کا ہم طواف کرنا چاہتے ہیں، اس شہر جانا چاہتے ہیں جو شہر نبی کا شہر ہے، جو ابراہیم خلیل کا شہر ہے۔ اگر ہم ایسے گناہ کے ساتھ اللہ کے بندوں کو تکلیف دے کر اللہ کی عبادت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی ہماری عبادت کو قبول نہیں کرے گا۔ تو ہم نے عبادت کرنا ہے، ہم نے اللہ کو خوش کرنا ہے، تو اللہ کے بندوں کو ناراض کر کے تکلیف دے کے اللہ کو خوش نہیں کر سکتے۔ تو اگر ایسا ہمارے ساتھ ہے تو ہم توبہ کر لیں، کسی کا مال اگر ہم نے لیا ہے تو مال واپس کر دیں۔ اگر ہمارا کوئی ایسا شخص ہے جس کا ہمارے اوپر قرضہ تھا اور وہ قرض کا مطالبہ کرتا جا رہا ہے، ہم بجائے اس کا قرضہ دینے کے، اس کی مدد کرنے کے، ہم نے پیسہ اپنے پاس رکھا اس کے لیے اور حج کی تیاری کر لی، وہ آدمی پیسہ دینے کے بعد، تعاون کرنے کے بعد آپ سے پریشان ہے، تکلیف میں مبتلا ہے، کھانے پینے سے پریشان، کسی اور میں پریشان ہے، وقت پر اس نے آپ کی مدد کیا تھا، اور آپ بجائے اس کو پیسہ دینے کے آپ ادھر کے کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں،
تو جانے سے پہلے اس کا قرضہ بھی واپس کر دیجئے، تاکہ کوئی بھی انسان، ہم سفر حج میں چل رہے ہیں اور پیچھے کوئی انسان ہمارے لیے بدعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہو اللہ کی دربار میں رات کی تاریکی میں، تو ہمارا سفر جہاں ہم دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں اور پیچھے ہمارا بھائی بدعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہے، تو نبی فرماتے ہیں کہ جو انسان مظلوم ہوتا ہے، مظلوم جو انسان ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی مظلوم کی بدعا کو کبھی رد نہیں کرتا ہے، تو مظلوم کی بدعا سے بچو. اتقی دعوت المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. مظلوم کی بدعاؤں سے بچیں، اس لیے کہ اس کی بدعا اور اللہ کے دربار میں قبولیت، اس کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کی بدعا قبول فرماتا ہے. تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسے تمام جرائم سے، تمام برائیوں سے محفوظ رکھیں، مکمل صحیح سلامتی کے ساتھ حلال پیسوں سے حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حج کو جانے کے لیے بسا اوقات لوگوں کا یہ تصور ہوتا ہے کہ آج کل 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ اتنا زیادہ پیسہ صرف ہو رہا ہے حج کے لیے، اگر ہم نے یہ پیسہ صرف کیا تو آئندہ ہم کیا کریں گے، ہمارے پاس فقیری آ جائے گی، کئی سالوں کی محنت ختم ہو جائے گی، غریبی آ جائے گی ہمارے پاس. لوگ حج کے لیے پیسہ صرف کرنے سے ڈرتے ہیں، یہ سمجھ کر کہ اس کی وجہ سے ہمارا پیسہ ختم ہو جائے گا اور بعد میں ہمارے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، جبکہ نبی کا فرمان ہے ادیم الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما تنفي الكير خبث الحديد. تم حج اور عمرہ کرتے رہو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی حج اور عمرے کی وجہ سے آپ کا دو فائدہ کرتا ہے، دو ایسی مصیبتیں ہیں جو آپ کے اوپر، آپ کے اطراف میں موجود ہیں، وہ دونوں مصیبتیں ٹال دیتا ہے. پہلی مصیبت آپ کی فقیری، مجبوری، غریبی کو ختم کر دیتا ہے. اللہ کے دربار میں جانے کے بعد واپس آتے ہیں، کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہیں، حج مکمل ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں کبھی فقیر نہیں بناتا، کسی کا محتاج نہیں بناتا ہے، اس لیے کہ آپ نے اللہ کے دربار میں اپنا اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کیا ہے، اپنے آپ کے وقت، اپنے وقت کو صرف کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو قبول کر لیا، اللہ اب آپ کو کسی کا فقیر، کسی کا محتاج نہیں بنائے گا. اور دوسری چیز، وہ آپ کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو بھی ختم کرتا ہے. اسی طرح سے حج کے راستے میں ہم سفر میں ہوتے ہیں، اپنے گھر سے نکلتے ہیں، فلائٹ میں جاتے ہیں، مکہ پہنچتے ہیں، مدینہ جاتے ہیں، منا، عرفات، مزدلفہ کے میدانوں سے گزرتے رہتے ہیں، اس پورے سفر کے اندر سب سے زیادہ جو عمل کرنے کی آپ کو ضرورت ہے وہ عمل ہے کثرت سے دعا، کثرت سے دعا. جو دعا آپ کو آتی ہے اپنی اردو زبان میں، آپ کی اپنی مادری زبان میں، جو اللہ سے مانگ سکتے ہیں، جہاں ہو سکے، جب موقع ملے، ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگتے رہیں. ہاتھ نہ اٹھا سکیں، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھے بیٹھے مانگتے رہیں، جتنا ہو سکے اتنا دعائیں کرتے رہیں، اس لیے کہ اس سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعا بہت جلدی قبول فرماتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الغازی فی سبیل اللہ والحاج والمعتمر وفد اللہ دعاہم فاجابوہ وسألوہ فاعطاہم، کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اور عمرہ اور حج کرنے والا، دیکھیں نبی نے کہاں سے کس کو جوڑا ہے، اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو قربان کر دینے والا، جو اسلامی مملکت، دین کی دعوت کو عام کرنے کے لیے، اسلام کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے، جو اپنے آپ کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیتا ہے، وہ انسان اور عمرہ اور حج کے لیے گھر سے نکلنے والا انسان، یہ دونوں اللہ کے مہمان ہیں، یہ دونوں اللہ کے مہمان ہیں. اذا دعاهم فاجابوا، جب وہ لوگ، جب اللہ نے ان کو بلایا اپنے گھر کا طواف کرنے کے لیے، تو انہوں نے اللہ کی دعوت پر لبیک کہہ دیا، وہ وہاں پہنچ گئے ہیں. وسألوه فاعطاهم، اب جو بھی وہ اللہ سے مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دے دے گا. اللہ نے ان کو بلایا تھا وہاں پر، انہوں نے لبیک کہہ دیا، اس جگہ پہنچ گئے. اب وہاں پہنچنے کے بعد جو بھی اللہ سے مانگیں گے فاعطاهم، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عطا فرمائے گا. تو کثرت سے اس سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا. اس سفر میں جانے کے بعد کبھی ہمارا نقصان بھی ہو سکتا ہے،
بعض حادثے سنائی دیتے ہیں کہ فنا حاجی صاحب طواف کرتے کرتے گر گئے، منا میں ایسا حادثہ ہو گیا، پہلے حادثے زیادہ ہوا کرتے تھے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، اس ملک کو، اس ملک کے حکمرانوں کو، کہ حاجیوں کی خدمت کے لیے انہوں نے ابھی جو نئے نئے طریقے اپنائے ہیں، بہت آسان ہو گیا حج کرنا اب، پہلے بار بار آپ تمام کے تمام جانتے ہوں گے، آج سے کم 10 سال پہلے کے جو واقعات ہیں، ہر سال منا کے میدان میں 500,000 حاجی مرا کرتے تھے، ان کی وفاتیں ہو جایا کرتی تھی الگ الگ حادثات کی بنا پر، بھگدڑوں کی بنا پر، اب ایسا کوئی مشکل نہیں، اللہ نے تمام راستوں کو آسان کر دیا ہے۔ اس کے باوجود بھی سفر سفر ہے، آپ اپنے گھر سے نکلے اتنا لمبا سفر کیے، ایک مہینے کا سفر ہوتا ہے، بڑا کٹھن ہوتا ہے سفر گزارنا، اگر اس میں سفر میں کوئی حادثہ ہو گیا اور کسی کی وفات ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں نبی نے اس شخص کے بارے میں فرمایا ہے، من خرج حاجا فمات کتب له اجر الحاج الى یوم القیامہ ومن خرج معتمرا فمات کتب له اجر المعتمر الى یوم القیامہ۔ جو شخص عمرے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے اور راستے میں کہیں اس کا انتقال ہو جاتا ہے، تو جب تک قیامت جب تک واقع نہیں ہوتی ہے، تب تک کہ اس کے لیے عمرے کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ ومن خرج حاجا فمات کتب له اجر الحاج الى يوم القيامه، اور جو شخص حج کے لیے گھر سے نکلتا ہے اور راستے میں کہیں اس کا انتقال ہو جاتا ہے، کتب له اجر الحاج الى يوم القيامه، قیامت تک کے لیے اس کو حج کا ثواب دیا جاتا ہے۔ تو جو حادثے ہوتے ہیں، بسا اوقات ان حادثوں پر ہم بری زبان کا استعمال کرنے لگتے ہیں، اتنے زیادہ لوگ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، ایسے واقعات پیش آ سکتے ہیں، ایک شہر کے اندر پوری دنیا کے مسلمان جمگھٹا کیے ہوئے ہوں اور وہاں سب اپنی اپنی رفتار میں تیزی سے الگ الگ کاموں کے اندر مشغول ہوں، سب کی زبانیں الگ، بول چال الگ، تہذیب الگ، دماغ الگ، ان کی طبیعتیں الگ، فطرتیں الگ، تو کوئی نہ کوئی حادثہ ہوگا۔ اگر ایسا کچھ بھی ہو گیا ہے، کوئی پریشانی ہو جاتی ہے، الحمدللہ علی کل حال، ہر حالت میں اللہ کا شکر ہے، ہم بیمار ہو گئے تو بھی اللہ کا شکر، صحت مند ہے تو بھی اللہ کا شکر، طواف کرتے کرتے گر گئے تو بھی اللہ کا شکر ہے، اگر کوئی حادثہ ہو گیا تو بھی اللہ کا شکر ہے، ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، کبھی بھی حج کے سفر کے اندر کسی تکلیف پر واویلا نہ مچائیں، اس لیے کہ یہ مکمل عبادت ہے، صرف کعبے کا طواف کرنا، کنکری مارنا، احرام باندھنا، یہ عبادت نہیں ہے، بلکہ یہ مکمل عبادت ہے۔ اب یہاں سے نکل رہے ہیں، عمرے کا احرام، حج کا احرام باندھ لیا ہے آپ نے، یہ سمجھے کہ آپ عبادت میں داخل ہو گئے، عبادت میں داخل ہو گئے ہیں آپ، اب یہاں سے جو بھی تکالیف پر صبر کرتے رہیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اعلیٰ سے اعلیٰ آپ کو ثواب عطا فرماتا رہے گا۔ تو یہ چند بنیادی کچھ باتیں تھیں حج میں جانے سے پہلے جن چیزوں کا ہمیں اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و نبی کا فرمان کہ یا ایها الناس ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا، کہ لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے اور پاکی کو پسند کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے، پاکی کو پسند کرتا ہے، تو آپ جا رہے ہیں تو آپ کا جسم پاک ہو، آپ کے کپڑے پاک ہوں، آپ کا دل و دماغ پاک ہو، آپ کا مال، آپ کے پاس جو پیسہ موجود ہے وہ بھی پاک ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی تمام پاک چیزوں کو قبول فرمائے گا اور ہمارا جو مقصد ہے حج کا، اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا کرے گا۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث تلبیہ سے متعلق، ہم حج کی عمرے کی شروعات کرتے ہیں اور تلبیہ پکارتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تو نے مجھے بلایا تھا، اے اللہ میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، تو تنہا میرا معبود ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، یہ ہم اپنی زبان سے جب دہراتے رہتے ہیں تو ہمارے دل کے اندر یہ جملہ داخل ہونا چاہیے، اے اللہ تو ہی معبود ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، دنیا میں تیرا کوئی شریک نہیں ہے، میں تیری ہی عبادت کرتا تھا، کر رہا ہوں اور آئندہ بھی مرتے دم تک تیری ہی عبادت کروں گا، یہاں آنے کے بعد اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، تیرا کوئی شریک نہیں،
اور حج سے واپس آنے کے بعد تیرے بہت شریک ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وہاں بھی اللہ تبارک و تعالی ہمارا معبود، یہاں بھی اللہ تبارک و تعالی ہی ہمارا معبود ہے، وہ عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے۔ تو اس توحید کا جو درس ہے اس تلبیہ کے اندر، اللہ نے مسلمانوں کو شرک سے دور کرنے کے لیے یہ تلبیہ ان کی زبان سے بار بار کہلوا دیا۔ آپ بولتے رہو، بار بار اعتراف کرتے رہو، اور جب ہم اعتراف کرتے ہیں، بار بار کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے گویا کہ یہ وعدہ کیا ہے، یہ عہد کیا ہے مکہ شہر میں آ کر، نبی کے شہر میں آ کر کہ میں اب زندگی میں کبھی شرک نہیں کروں گا، میں زندگی میں کبھی شرک نہیں کروں گا۔ تو وہاں جانے کے بعد شرک سے توبہ کریں، وہاں جانے سے پہلے شرک سے توبہ کریں، وہاں سے آنے کے بعد شرک سے توبہ کریں، اور جہاں بھی ہم رہیں لوگوں کو شرک کے خلاف دعوت دیتے رہیں، توحید کی دعوت دیں، شرک سے لوگوں کو منع کرتے رہیں۔ اس لیے کہ حج کا بہت بڑا پیغام یہ پیغام ہے کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہنا ہے۔ اور وہاں پر جو الگ الگ طرح کے رسم و رواج اپنائے جاتے ہیں، ہمارے بہت سے حجاج اکرام وہاں پہنچتے ہیں، نبی کے شہر میں پہنچتے ہیں، نبی کی سنت پر عمل کرنے کے بجائے اور فلاں اور فلاں کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں، نبی کے طریقے کے مطابق حج کرنے کے بجائے فلاں اور فلاں طریقے کے مطابق حج کرتے ہیں، نبی کے شہر میں جا کر کسی اور کی ماننا، یہ نبی سے کتنی بڑی بغاوت ہے، نبی کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ ہے۔ نبی نے اس حج کو کر کے دکھایا، نبی کا اپنا وہ شہر، وہاں جاتے ہیں، اس شہر والے کی نہیں مانتے اور کسی دوسرے شہر والے کے راستے پر چل رہے ہیں، ان کا ترانہ گاتے ہیں، ان کی محفلیں قائم کرتے ہیں، ان کا نام پکارتے رہتے ہیں، اور حاجیوں کو جمع کر کے انہیں کے تسبیحات گنواتے رہتے ہیں۔ تو آپ جہاں پر بھی حج کے میدان میں ہوں گے، اس طرح کی اگر حرکتیں ہوتی ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہوگی کہ آپ ایسی غلط محفلوں سے محفوظ رہیں، اور جہاں بھی غلط محفلیں منعقد ہوتی ہیں ایسی غلط محفلوں کا بائیکاٹ کریں، ان کو نصیحت کریں اور ان محفلوں کو ختم کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ اس لیے کہ آپ پورے حج کے اندر آپ کو نیک کام کرنا بھی ہے، اور نیک کام کرنے کی لوگوں کو تلقین بھی کرتے رہنا ہے، برائیوں سے لوگوں کو روکتے رہنا ہے، اس لیے کہ وہ ہمارے بھائی ہیں، ہو سکتا ہے انہیں نہیں پتہ ہے، ہو سکتا ہے وہ نادان ہیں، جاہل ہیں، اس جگہ آنے کے بعد وہ شرک کر رہے ہیں، وہاں آنے کے بعد بھی نبی کی توہین کر رہے ہیں۔ تو نبی نے کہا تھا کہ یہاں سے جانے کے بعد ماں کے پیٹ سے جس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے، ویسے پاک رہنے والا ہے، یہ تو یہاں آنے کے بعد بھی ایسی برائی کر رہے ہیں تو حج کا تو انہیں وہ فائدہ نہیں ملنے والا ہے، حج کا جو ثواب ہے انہیں حاصل نہیں ہونے والا ہے۔ تو آپ یہ کوشش کریں کہ انہیں بھی وہ ثواب مل جائے اور وہ یہاں رہتے ہوئے کبھی کوئی برائی نہ کر سکیں۔ تو اس طرح سے نبی فرماتے ہیں، ما احل محل قط الا بشرا ولا کبر مکبر قط الا بشرا قیل یا رسول اللہ بالجنہ۔ جب بھی کوئی انسان تلبیہ پکارتا ہے، اللہ اکبر کہتا ہے، اللہ کا نام لیتا ہے حج کے میدان میں، تو اس کو بشارت دی جاتی ہے، خوشخبری دی جاتی ہے اس کے ہر تلبیہ پر، ہر تکبیر پر۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کس چیز کی بشارت دی جاتی ہے، کیا جنت کی؟ آپ نے کہا ہاں، اس کے ہر تلبیہ پر جنت کی بشارت دی جاتی ہے، جب جب بھی وہ اللہ کا نام لیتا ہے، لبیک لبیک کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت کی بشارت دیتا ہے۔ تو یہ آپ کے لیے ایک بہترین موقع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حج کے جو مقاصد ہیں، حج کا جو فائدہ ہے، یہ تمام فائدے حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مختصر سی باتیں تھیں، کچھ فضیلت سے متعلق، کچھ حج کے فائدے سے متعلق۔ اب یہاں سے انتہائی مختصر انداز میں، بغیر تفصیل کے، اپنے گھر سے نکلنے کے بعد واپس گھر تک کیسے آپ پہنچیں گے، بہت ہی مختصر طریقے سے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، پھر دلائل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ اس کے بعد آپ کو بتایا جائے گا، جو مسائل ہوں گے، آپ کے جو سوالات ہوں گے، ان سوالات کے جوابات بھی دیے جائیں گے۔ ہم حج کے لیے اپنے گھر سے نکل رہے ہیں، ہمارے پاس سے حج کو جاتے ہوئے پہلے عمرے کی نیت کی جاتی ہے۔ تقریباً مسلمان ہمارے پاس کے حج تمتو کرتے ہیں، اور حج تمتو میں دو کام ہوتے ہیں، پہلے عمرہ، اس کے بعد حج۔
تو حج کی شروعات کے لیے، عمرے کی شروعات کے لیے جب آپ جائیں گے یہاں سے، اپنے گھر سے نکلتے ہیں، ایئرپورٹ جاتے ہیں، فلائٹ میں سوار ہوتے ہیں، اور اس کی ایک میقات آتی ہے جو اس دوران سفر ہوگی. عام طور پر فلائٹ کے اندر اس کا اعلان کر دیا جاتا ہے کہ اب میقات فلا فلا دیر کے بعد آنے والی ہے. جہاز میں پہنچنے کے بعد ہم کو احرام باندھنے کا موقع نہیں ملتا، اسی لیے تقریباً حجاج اپنے گھر سے یا ایئرپورٹ سے احرام باندھ لیتے ہیں. احرام چاہے ہم گھر سے باندھ لیں، چاہے ہم ایئرپورٹ سے باندھیں، تلبیہ جو ہوتا ہے لبیک اللہم لبیک، یہ ہم کو نہ گھر سے پکارنا ہے نہ ہوائی جہاز سے. ہم کو اس تلبیہ کی ابتدا اس جگہ سے کرنی ہے جہاں میقات شروع ہوتی ہے. جہاں سے میقات شروع ہوتی ہے وہاں سے ہم تلبیہ پکارنا شروع کریں گے، اور اس سے پہلے ہم پاکی صفائی کر لیں، جسم کے جو زائد بال ہیں وہ کاٹ لیں، اچھی طرح سے پاک صاف ہو جائیں، اور اپنا جو احرام کا کپڑا ہے اس کو بھی صاف کر لیں. آپ چاہے اپنے چمڑی پر، بدن پر اگر خوشبو لگانا چاہتے ہیں تو خوشبو لگا سکتے ہیں، احرام کے کپڑے پر آپ خوشبو نہیں لگا سکتے. اور احرام کے کپڑے دو کپڑے ہوتے ہیں، ایک اوپر باندھا جاتا ہے اور دوسرا تہبند یعنی نیچے لنگی کی طرح آپ لپیٹ لیتے ہیں. دو کپڑوں کا احرام ہوتا ہے. جب احرام باندھتے ہیں، آپ گھر سے نکل کر احرام گھر سے نکلتے ہوئے باندھ رہے ہیں، تو اندر سے اگر کچھ پہنا ہوا ہے تو یہاں سے نکالنے کی نکالنا ضروری نہیں ہے. یہاں اندر کا پہنا ہوا آپ ویسے ہی پہن کر جا سکتے ہیں، انڈر ویئر ہے، بنیان ہے، آپ ویسے ہی پہن کر اوپر سے احرام باندھ کے جانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں، ہوائی جہاز میں بھی سوار ہو سکتے ہیں. لیکن ضروری ہے کہ میقات آنے سے پہلے پہلے آپ بنیان بھی نکال لیں، انڈر ویئر بھی نکال لیں. اس لیے کہ احرام جہاں ہمارا شروع ہوتا ہے، تلبیہ جہاں ہمارا شروع ہوتا ہے، تو وہاں سے اندر کے سلے ہوئے کوئی کپڑے ہمارے بدن پر نہیں ہونا چاہیے. صرف دو کپڑے ہوں گے احرام کے، سفید کپڑے جو نیچے پہنا جاتا ہے اور ایک اوپر. یہ مرد کے لیے ہے، عورت کے لیے احرام کا کوئی خاص لباس نہیں ہے. عام طور پر خواتین ایسے دوپٹے استعمال کرتے ہیں جو یہاں سے مکمل طور پر باندھے جاتے ہیں تاکہ تھوڑا سا بھی کپڑا سامنے نہ آ سکے، مکمل ایسے باندھ کے رکھتے ہیں، چہرہ کھلا رکھا جاتا ہے. تو عورتوں کے لیے بھی یہ طریقہ ہے کہ ان کو چہرہ کھلا رکھنا ہے، لیکن اگر سامنے اجنبی مرد ہو تو ان کو چہرہ ڈھاکنا ضروری ہے. سامنے اگر مرد ہو تو ان کو چہرہ ڈھاکنا ضروری ہے. جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں، سامنے سیٹ ہے، چہرہ کھول کر بیٹھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب اترنا ہے، جہاں پر بھی آپ جائیں گے، ایئرپورٹ پر لوگ موجود ہیں، ایئر بس میں لوگ موجود ہیں، مکہ کے میدان میں موجود ہیں، طواف کرتے ہوئے موجود ہیں، ہر جگہ موجود ہیں، تو ایسی صورت میں وہاں جاتے وقت میں عورتوں کو بھی اپنے چہرے کو ڈھاک لینا ہے. تو یہ عورتوں کے لیے خصوصی کوئی احرام نہیں ہے. عورتیں جو کپڑا پہننا چاہتی ہیں وہ کپڑا پہن سکتی ہیں، شرط ہے کہ کپڑا باریک نہ ہو اور تنگ نہ ہو کہ جس کی وجہ سے ان کے جسم کے اعضاء ظاہر ہو رہے ہوں اور بے حیائی کا اظہار ہوتا ہو. تو احرام باندھ کے آپ جب ایئرپورٹ تک پہنچتے ہیں، جس جگہ سے آپ کو تلبیہ پکارنی ہے، وہ میقات آنے کے بعد آپ وہاں سے تلبیہ پکارتے ہیں، تو وہاں سب سے پہلے آپ کو عمرے کی نیت کرنی ہے. اور عمرے کی نیت کے لیے آپ کو اپنی زبان سے ایک کلمہ ادا کرنا ہے، وہ ہے اللہم لبیک عمرتن. کیا کہیں گے ہم؟ اللہم لبیک عمرتن، اللہم لبیک عمرتن، یہ کہیں گے. اس سے آپ کے عمرے کی نیت شروع ہو جائے گی. اب اس کے بعد یہ جملہ دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد جو کلمہ آپ کو بار بار پڑھنا ہے وہ ہے لبیک، اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کو آپ بار بار پڑھتے رہیں، مختصر سے بلند آواز سے پڑھتے رہیں، بہت زیادہ چلا کر نہ پڑھیں، بہت زیادہ اجتماعی شکل میں نہ پڑھیں کہ لوگوں کو تکلیف ہو. آپ سو جانا چاہتے ہیں جہاز کے اندر، سو سکتے ہیں، تلبیہ نہیں پکار کے سونا منع بھی نہیں ہے. آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں کس سے، بات بھی کر سکتے ہیں، لیکن جب بھی آپ کو یاد آتا جائے آپ یہ تلبیہ پکارتے رہیں. آپ کا جو احرام بندھا ہوا ہے، اوپر کا جو احرام ہے یہ مکمل طور پر دونوں کندھے کے اوپر سے لپیٹا ہوا ہے. ایسی آپ عمرے کے لیے میقات سے اندر داخل ہو گئے.
عورت کو بھی لبیک اللہم لبیک عمرتن کہنا ہے اور مرد بھی اللہم لبیک عمرتن کہیں گے. اس کے بعد کا جو تلبیہ ہے لبیک اللہم لبیک, مرد بلند آواز سے کہتے رہیں, عورتیں آہستہ آہستہ کہیں گی اور سیدھا ہم مکہ پہنچیں گے. مکہ پہنچنے تک کہ ہم کو تلبیہ لبیک پکارتا رہنا ہے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. جس وقت ہم مکہ پہنچتے ہیں, مکہ پہنچنے کے بعد ہوٹل, وہ تفصیل بہت ہے درمیان میں, ہم سیدھے مکہ میں کعبے کے پاس پہنچ جاتے ہیں. کعبے کے پاس پہنچنے کے بعد جیسے آپ کو کعبہ نظر آتا ہے, آپ کو طواف شروع کرنا ہے, تو آپ جو تلبیہ پکار رہے تھے لبیک اللہم لبیک, اب یہاں سے آپ کو روک دینا ہے, تلبیہ پکارنا آپ کو بند کر دینا ہے. آپ کا احرام موجود ہے, آپ کعبے کے قریب پہنچیں گے اور حجر اسود جس جگہ پر موجود ہے اس جگہ تک جانے کے بعد وہاں سے آپ بیت اللہ کا طواف شروع کریں گے. طواف شروع کرنے سے پہلے ہم یہ یاد رکھیں کہ وہاں ہم کو دو مزید کام کرنے رہتے ہیں, دو مزید کام کرنے رہتے ہیں. ایک کام ہے کہ آپ نے جو احرام باندھا ہے یہ اوپر کا احرام آپ نے ایسے یہاں سے جاتے ہوئے ایسے باندھا ہوا تھا, ایسے رکھا ہوا تھا. جیسے آپ کعبے کا طواف شروع کرتے ہیں, پہلا چکر آپ کا شروع ہو رہا ہے, تو اس وقت آپ کو یہ دایاں ہاتھ ہے, دایاں ہاتھ, دایاں مونڈا, اس کو باہر کر دینا ہے اور یہ ایسے, یہ ادھر کا اس کے اوپر رہے گا کندھے کے اوپر, اور دائیں طرف کا بغل کے نیچے سے لے لیں گے اور ایسا باندھ لیں گے, دایاں کندھا آپ کا کھلا ہوگا. طواف شروع کرتے وقت میں آپ اس کا اہتمام کر لیں, یہ ایک کام کرنا ہے. اور دوسرا کام, پہلے تین چکر جو مارتے ہیں, سات چکر مارنے پر ایک طواف ہوتا ہے ہمارا, تو پہلے تین چکر جب مارتے ہیں تو اس وقت تھوڑا سا ہم کو تیز چلنا ہے, تھوڑا سا تیز چلنا ہے. بھیڑ زیادہ ہوگی تو آپ چاہیں تو زمین پر ایسے ہی اپنے قدموں کو اوپر نیچے کرتے رہیں, یا اگر اس وہ بھی ممکن نہیں ہے تو آرام سے چلیں. ایسا نہ ہو کہ آپ کے تیز چلنے سے, پیر اوپر نیچے کرنے سے دوسروں کی ایڑیوں کو مار لگتا جائے اور کسی کو تکلیف ہو. اگر ممکن ہے تو آپ تھوڑا تیز چلیں, لوگوں کو دھکا نہ دیں. ممکن نہیں ہے تو آپ ایسے ہی جہاں جیسا ممکن ہوگا, جیسی آسانی ہوگی ویسا آپ عمل کرتے رہیں. اگر تھوڑا بھی ممکن نہیں ہے تو آپ آسانی سے لوگوں کے ساتھ, بھیڑ کے ساتھ سب کو سنبھالتے ہوئے, لوگوں کو تکلیف نہ دیتے ہوئے آپ اپنے چکر کو مکمل کرتے جائیں گے. تو طواف شروع کرنے سے پہلے ہم یہ کندھے کو کھول لیں گے. اس کے بعد جہاں ہم حجر اسود کے قریب پہنچتے ہیں تو وہاں سے ہم کو اس کی طرف ہاتھ سے اشارہ کر دینا ہے. وہاں جانا ضروری نہیں ہے, اگر آپ دور سے بھی ہاتھ کا اشارہ کرتے ہیں تو بھی آپ کا استلام صحیح ہوگا, تو بھی آپ کا طواف صحیح ہو جائے گا. دور سے ایسے آپ اشارہ کر دیں اور کہیں بسم اللہ اللہ اکبر, بس مختصر سا جملہ ہے. اتنا جملہ پڑھنے کے لیے آپ کو وہاں دیر تک کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ وہاں بہت زیادہ دیر تک کھڑے رہتے ہیں, پیچھے والے دھکے مارتے رہتے ہیں. آپ اتنا کہہ دیں, کہتے کہ آپ کو چلتے چلتے کہنا ہے, کھڑے رہ کر نہیں کہنا ہے. قریب پہنچ گئے, بسم اللہ اللہ اکبر کہہ دیں, آپ نکل گئے آگے. یہ آپ کا پہلا چکر شروع ہو جاتا ہے اور اس طرح سے آپ گھومتے گھومتے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں. جب وہ چکر وہ کنارہ آ جاتا ہے جس کنارے کو رکن یمانی کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر یہ ہمارا ٹیبل ہے, چار کونی, یہ سمجھیے کہ ادھر یہ حجر اسود یہاں پر ہے. یہاں سے آپ نے طواف کرنا شروع کیا, یہ پہلا کونا ختم ہو گیا, یہ دوسرا کونا, یہ تیسرا کونا. یہ تیسرے کونے سے یہاں تک, اس درمیان میں آپ کو ایک دعا پڑھنا ہے, صرف ایک دعا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. آپ نے یہ کندھا کھولا, رمل آپ جو تیز چلنا ہے ممکن ہوا تو چلنا ہے, اور پھر دوسری چیز کہ یہاں سے اس کونے کے درمیان میں آپ کو ایک دعا پڑھنا ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں, کچھ بھی کام نہیں ہے آپ کو وہاں پر.
پورے طواف میں سات چکر میں اس کے علاوہ آپ کا کوئی کام نہیں ہے. پھر دوبارہ یہاں پہنچیں گے, اللہ اکبر, چلیں آگے. پھر یہاں پہنچیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. پھر یہاں پر آئے, اللہ اکبر. ایسے آپ کو مکمل سات چکر مار لینے ہیں. یہ سات چکر مارنے کے بعد ایک طواف مکمل ہو جاتا ہے. اس درمیان میں جو دعا آپ کو کرنی ہے وہ دعا آپ کر لیں. کوئی خاص دعا متعین نہیں ہے, پہلے چکر کی یہ دعا, دوسرے چکر کی وہ دعا, تیسرے چکر کی وہ دعا. یہ چکر کی دعاؤں میں, ان چکروں میں پڑھنا ہی نہیں ہم کو. جو آپ کو یاد ہے, عربی زبان میں یاد ہے عربی میں پڑھ لیں. کچھ بھی یاد نہیں ہے, اے اللہ میرے تجارت میں برکت دے, اے اللہ میری اولاد کو نیک صالح بنا دے, اے اللہ فلاں کی شادی نہیں ہے اس کو شادی کرا دے, اے اللہ فلاں کو اولاد نہیں ہے اس کو اولاد دے دے, اے اللہ میرے گھر میں اختلافات ہیں اختلافات کو ختم کر دے, اے اللہ میں نے فلاں زمین لیا ہے کسی نے قبضہ کر لیا ہے اس کو چھڑا دے. جو دعا آپ کو مانگنی ہے, آپ کی زندگی میں جو ضرورت ہے, اے اللہ ہمارے بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں ان کو تو کامیابی دے دے, امتحان میں کامیاب کر دے, جو ہماری ضرورت ہے وہ مانگتے رہیں. یہاں سے یہاں تک ایک دعا کرنی ہے, ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ساتواں چکر آپ کا یہاں پر مکمل ہوگا, اسی کونے پر, اسی کونے پر سات چکر آپ کے مکمل ہو جائیں گے. سات چکر مکمل ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کا طواف مکمل ہو گیا. اس طواف کے بعد آپ سیدھے مقام ابراہیم کی طرف جائیں گے. مقام ابراہیم طواف کی جگہ پر ایک گولڈ کلر کا ایک ایسا کانچ آپ کو نظر آتا ہے, جس کے اندر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ قدموں کے نشان والا پتھر موجود ہے. آپ ادھر جائیں, اس کے باہر پیچھے کی طرف, پیچھے کی طرف اندر مسجد میں, صحن میں نہیں, اندر مسجد میں, مسجد میں جس جگہ پر آپ کو خالی جگہ نظر آتی ہے, سامنے سترا موجود ہے, دیوار موجود ہے, ایسے کنارے جا کر کھڑے رہیں اور وہاں جا کر آپ کو دو رکعت نماز پڑھنا ہے. لیکن نماز شروع کرنے سے پہلے ایک اہم چیز پر آپ کو غور کرنا ہے, ایک چیز آپ کو دھیان دینا ہے. وہ کیا ہے؟ یہ جو ہم نے احرام باندھا تھا پہلے, طواف شروع کرنے سے پہلے ہم نے اس کو نیچے سے لے لیا تھا, یہ کندھا کھل گیا ہمارا. نماز پڑھنے سے پہلے ہم کو یہ کندھا دوبارہ بند کر لینا ہے. اب اس کو کھلا رکھنے کی ضرورت نہیں. اب اگر آپ نے ایسا کر لیا, جیسے یہ ہم نے دستی باندھ لیا ہے گلے میں آ گئی صرف, یہ تو کھلا ہے ویسے بھی, تو بھی حرج نہیں ہے. لیکن یہ اوپر سے ہونا چاہیے, یہ اب نیچے سے نہیں ہوگا. کپڑا آپ کا یہ دونوں کندھوں کے اوپر رہے گا. ایسے کرتے ہوئے آپ کو دو رکعت نماز پڑھنا ہے. اگر آپ یہ نیچے سے کر کے نماز پڑھتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ آپ کی نماز درست نہیں ہوگی. اس لیے اس بات کا خیال کریں کہ آپ دوبارہ اس احرام کے کپڑے کو کندھے کے اوپر ڈال لیں. اس کے بعد دو رکعت نماز میں دو مخصوص صورتیں ہیں, وہ یاد ہیں تو وہ پڑھنا بہتر, اگر نہیں یاد ہے تو یاد کر لیں, چونکہ ایک ہی مرتبہ حج کرنے کا موقع ملتا ہے, وہ بھی اگر ناقص رہے تب بڑا افسوس ہوگا. بعض مرتبہ ہوتا ہے ایسا, یہ دعا کہاں سے یاد کریں گے, یاد نہیں ہو رہی ہے, وہ یاد نہیں ہو رہی ہے, تب چلو نہیں یاد ہے تو کچھ بھی پڑھ لیتے ہیں. صحیح ہے آپ نے دوسری صورتیں پڑھ لی تو بھی آپ کی نماز ہو جائے گی, لیکن اگر کیا بہتر ہوتا, ایک مرتبہ حج کرنے کا موقع ملا, اس میں بھی جو خاص دعائیں ہیں وہ دعائیں آپ نے یاد نہیں کیا, تو زندگی میں گھر جا کے کیا یاد کرنے والے ہو آپ. تو جو بھی دعائیں ہیں ان دعاؤں کو پابندی کے ساتھ ابھی سے یاد کرنا شروع کر دیں. پیپر اور کاپی کتاب ہاتھ میں لے کر ایسے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہونا چاہیے, چلتے پھرتے آپ پڑھتے رہیں. تو پہلی رکعت میں جب آپ ہاتھ باندھ کے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھنا ہے اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھنا ہے. یہ دو صورتیں مکمل, دو رکعت آپ کی ختم ہو گئی. اگر آپ کو زمزم پینے کا وہاں موقع ملا, آپ چونکہ سات چکر مار چکے ہیں تھک بھی جاتے ہیں, تو جائیں کسی جگہ پر جہاں بھی زمزم کا ڈبہ موجود ہے وہاں جائیں اور زمزم پی لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں دو چیزوں کی طاقت رکھی ہے, ایک پانی کی اور ایک کھانے کی بھی. وہ پینے سے پانی کی پیاس بجھتی ہے اور کھانے کی بھوک مٹتی ہے. کھانے کی بھوک مٹتی ہے, جو تھکاوٹ ہے, جو تکلیف ہے, جو پریشانی ہے, وہ پریشانی بھی ختم ہو جاتی ہے. نبی فرماتے ہیں ما او زمزم علی ما شریب اللہ. اس کے بعد ہم کو اب صفا مروہ کی صحیح کرنی ہے, اس لیے تھوڑا سا آپ بیٹھ جائیں, بیٹھ کر سکون سے پانی پی لیں اور پھر صفا مروہ کی طرف چلے جائیں. آپ کا جو احرام ہے, یہ احرام ابھی آپ کے کندھے کے اوپر ہی ہے,
احرام آپ کو ایسے رکھنا ہے. آپ صفا کی طرف چلے گئے, صفا پہاڑی, آپ وہاں پہنچتے ہی وہ ہرے ہرے نشانیاں موجود ہوتی ہیں, آپ کسی سے رہنمائی لے سکتے ہیں. بار بار جہاں آپ کو نہ معلوم ہو پورے حج کے راستے میں, پورے حج کے سفر میں جو بھی چیز آپ کو نہ معلوم ہوتی ہو, تو ایسی صورت میں آپ لوگوں کی رہنمائی ضرور لیں, خاص طور پر ایسے لوگوں کی جو آپ کو یا تو وہاں کے شہری نظر آتے ہوں, یہاں یہ سعودی لوگ ہیں کیونکہ ان سے بہتر دوسرے لوگ نہیں جانتے, اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے سمجھ کر پوچھیں گے, ہو سکتا ہے وہ بدعتی عقیدے والا ہوگا, ہو سکتا ہے وہ کسی اور والا ہوگا, تو بجائے صحیح راستہ دکھانے کسی اور راستے پہ ہم کو لے جائے گا اور ہم وہ کام کر کے وہاں سے واپس آ جائیں گے. یا پھر جو سیکورٹی والے ہوتے ہیں, جو پولیس ہوتی ہے وہاں پر, آپ ان سے رہنمائی لے لیں. صفا کی طرف چلے گئے, صفا پہاڑی پر جانے کے بعد ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ, یہ آپ دعا پڑھ لیں. اس کے بعد جو دعا ہے, کون سی دعا ہے, ابدأ بما بدأ اللہ بی, یہ بھی ایک دعا ہے, ابدأ بما بدأ اللہ بی. اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ, یہ مختصر سی دعا. ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, ابدأ بما بدأ اللہ بی, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ, مختصر دعا ہے. آپ کو حج کی تربیتی جو کتابیں موجود ہیں ان میں یہ دعا آپ کو ملے گی. یہ دعا کو یاد کر لیں, اس دعا کو آپ صبح شام بیٹھ کے یاد کر لیں. صفا پہاڑی پر جانے کے بعد آپ یہ دعا پڑھیں, وہاں سے آپ قبلے کی طرف کعبے کا جو کعبے کی جو سمت ہے اس سمت منہ کر کے کھڑے رہیں. وہاں آپ کو اس دعا کے بعد کوئی دعا کرنا چاہتے ہیں آپ ہاتھ اٹھا کر وہاں دعا کر لیں, جو دعا مانگنا ہے وہ دعا مانگ لیں, پانچ منٹ, دس منٹ, ایک منٹ, جتنی دعا آپ مانگ سکتے ہیں مانگ لیں. اس کے بعد آپ وہاں سے مروہ کی طرف جانا ہے, صفا پہاڑی سے نکلنا ہے, مروہ پہاڑی کی طرف جانا ہے. جاتے ہوئے آپ کو درمیان میں ایک ہی کام ہے, درمیان میں ایک ہی کام ہے, دو ہری نشانیاں آپ کو نظر آتی ہیں وہاں, دیوار پر بھی لگی ہیں, زمین پر بھی لگی ہیں, اوپر بھی لگی ہیں. جو ایک پہلی ہری بتی شروع ہوتی ہے وہاں سے دوسری ہری بتی تک, اس درمیان میں آپ کو تھوڑا سا تیز چلنا ہے, اور اگر بھیڑ ہے تو آپ کو ڈھکیلتے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ جیسے سکون سے چل سکتے ہیں ویسے آپ چلیں. مروہ پہاڑی پر آپ پہنچ گئے, پھر وہاں پر آپ کو وہ دعا پڑھنی ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ, یہ دعا آپ پڑھ لیں. وہاں سے قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہیں, وہاں بھی آپ کو جو دعا مانگنی ہے وہ دعا مانگ لیں. صفا سے مروہ تک پہنچ گئے, آپ کا ایک چکر ہو گیا, یہاں سے وہاں جانے پر ایک چکر, مروہ سے پھر صفا پر آئیں گے, پھر وہ درمیان میں ہری نشانیوں کے درمیان اگر جگہ مناسب ہے دوڑنے کی تیز چلنے کی چلیں, ورنہ اپنے رفتار سے چلتے رہیں اور صفا پہاڑی پر پہنچ جائیں. یہاں تک پہنچ گئے, آپ کے دو چکر ہو گئے, صفا سے صفا یہ دو چکر ہیں, ایک چکر نہیں ہے, یہ بات یاد رکھیں. صفا سے مروہ چلے گئے, واپس صفا پر آ گئے, تو آپ کے یہ دو چکر ہو گئے, یہاں بھی آپ کو سات چکر مارنے ہیں. اور ہمیشہ صفا پر اور مروا پر جب بھی وہ دونوں جگہ جائیں گے آپ وہ دعا پڑھتے رہیں. پھر اس کے بعد یہ تیسرا چکر, پھر چوتھا, پانچواں, چھٹا, پھر ساتواں, ساتواں چکر آپ کا مروا پر ختم ہو جائے گا, مروا پر آپ کے سات چکر مکمل ہو گئے. اس طرح سے آپ کا طواف بھی ہو گیا, سعی بھی مکمل. اس درمیان میں آپ کو آپ کے لیے کوئی دعا متعین نہیں, آپ جو دعا مانگنا چاہتے ہیں طواف میں جیسے آپ نے دعائیں کی تھی ویسے ہی یہاں پر بھی دعائیں کرتے رہیں. آپ قرآن کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں قرآن کی تلاوت کرتے رہیں, اما پارہ پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھتے رہیں, کچھ سورے آپ دہرانا چاہتے ہیں وہ بھی کرتے رہیں, لیکن زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں, اس لیے کہ یہ مبارک جگہیں ہیں, یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ اس سفر میں ہماری دعاؤں کو جلدی قبول کرتا ہے. سات چکر مکمل ہونے کے بعد اب آپ کا آخری کام رہ گیا ہے, اور وہ آخری کام ہے بال کٹانا. بال کٹانے کے بعد آپ مکمل طور پر عمرے سے فارغ ہو جاتے ہیں, لیکن بال کیسے کٹانا ہے, بعض مرتبہ وہاں پر کچھ لوگ ادھر کے چند بال, ادھر کے چند بال, ادھر کے چند بال ایسے کاٹ کے آپ کو چھوڑ دیں گے, آپ کو اس جگہ سے اپنے بال نہیں کٹانا ہے. آپ مروہ سے نکل جائیں, چاہے آپ کی بلڈنگ جہاں پر ہے وہاں چلے جائیں, وہاں جا کے اپنے بلڈنگ کے اطراف میں جہاں پر بھی سیلون موجود ہیں, حجام موجود ہیں, وہاں جا کر بال کٹا لیں.
یا تو آپ مکمل حلق کر لیں یا بالوں کو چھوٹا کر لیں تو اس طرح سے آپ مکمل طور پر عمرے سے فارغ ہو جاتے ہیں، یہ احرام اب آپ نکال دیں گے، آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا اور آپ کا احرام بھی ختم ہو گیا، احرام کی جو شرطیں تھیں اس کے جو لوازمات تھے وہ بھی ختم ہو گئے۔ اب آپ نہا لیں گے، نہا کے آپ کے اپنے جو کپڑے ہیں وہ کپڑے پہن لیں گے، جو کپڑے آپ پہننا چاہتے ہیں وہ کپڑے پہن لیں گے، خوشبو لگانا ہے خوشبو لگائیں گے، ناخن کاٹنا ہے ناخن کاٹیں گے، بال کٹانا ہے بال کٹائیں گے، جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، جو منع تھا احرام کی حالت میں اب یہاں پر کچھ منع نہیں ہے، سب آپ کے لیے جائز ہے، یہ عمرہ آپ کا مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جب 8 تاریخ شروع ہوتی ہے، حج کا موسم شروع ہوتا ہے 8 ذی الحجہ کو، 8 ذی الحجہ کو جہاں آپ کو حج کے لیے نکلنا ہے، تو اس دن آپ اپنے کمرے سے کعبے کے پاس آنا ضروری نہیں، نہ کسی اور جگہ جانا ہے، جس کمرے میں جس بلڈنگ میں آپ رہتے ہیں اپنے ہی کمرے میں نہا دھو کر آپ نے وہیں سے احرام باندھ لینا ہے، اور احرام باندھنے کے بعد آپ کو نیت کرنی ہے، حج کی نیت۔ شروع میں ہم نے عمرے میں کیا نیت کیا تھا؟ اللہم لبیک عمرتن، اس کے بعد تلبیہ پکارتے رہے ہم لبیک اللہم لبیک۔ اب یہاں اپنے کمرے سے احرام باندھنے کے بعد وہی احرام جو پہلے ہم نے باندھا تھا، احرام آپ نیا بھی لے سکتے ہیں دھو بھی سکتے ہیں، احرام کا وہی طریقہ ہے جو پہلے تھا، عورتوں کے لیے وہی طریقہ، مردوں کا بھی وہی طریقہ جو ہم نے پہلے بتایا۔ احرام باندھنے کے بعد اللہم لبیک حجن یا حجتن، اللہم لبیک حجتن، یہاں آپ نے حج کی نیت کر لی، ایک مرتبہ آپ نے اپنے زبان سے کہہ دیا، حج کی نیت شروع ہو گئی، آپ حج کے احکامات میں داخل ہو گئے۔ اب لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اس طرح سے کہتے ہوئے آپ چلے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ کو 8 تاریخ کو لے جائیں منا کی طرف، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو 7 تاریخ کو جانا پڑے، 7 تاریخ کو لے جائیں، بہرحال جب آپ جا رہے ہیں آپ اس پابندی کے ساتھ منا کی طرف چلے جائیں گے۔ منا کا میدان، منا کے میدان میں وہاں پر آپ کو صرف احرام میں رہنا ہے، تلبیہ پکارتے رہنا ہے، اور جو چیز اس کے علاوہ ہے وہ ہے نماز، نماز نماز میں آپ کو ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز، عصر کے وقت میں عصر کی نماز، مغرب کے وقت میں مغرب، عشاء کے وقت میں عشاء، تمام نمازوں کو اس کے اوقات میں پڑھنا ہے، لیکن 2-2 رکعت، فجر 2 رکعت، ظہر 2 رکعت، عصر 2 رکعت، مغرب 3 رکعت، عشاء 2 رکعت، نمازوں کے اوقات وہی رہیں گے جو نمازوں کے اوقات ہیں، لیکن منا کے میدان میں تمام نمازوں کو آپ 4 رکعت والی نمازوں کو 2-2 رکعت کے ساتھ پڑھیں گے، اس کے علاوہ کوئی وہاں آپ کا کوئی خاص کام نہیں ہے، بس دعائیں ہیں، دعا ہے، احرام کو سنبھالتے رہنا ہے، سر ڈھانپنا نہیں ہے، احرام کے خلاف کوئی ایسا کام نہیں کرنا ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے اوپر دم لازم آ جائے، ناخن نہیں کاٹنا ہے، بال نہیں اکھاڑتے رہنا ہے، داڑیاں نہیں کھینچتے رہنا ہے، سر نہیں کھجاتے رہنا ہے کہ بال گرتا رہے، کسی وجہ سے سر کھجا لیے بیماری سے تکلیف سے بال گر گیا تو اس میں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے، آپ نہا رہے نہانے سے بال گر گیا گرتے ہی ہیں، اس سے کوئی آپ کے اوپر فدیہ کوئی دم لازم نہیں آتا۔ بار بار لوگ ڈراتے رہتے ہیں، بسا اوقات بال گر گیا، نہا رہے تھے پانی سے نیچے بال آ گیا، دم لازم ہو گیا، تو ہر نہانے پر ہر وضو پر دم لازم آتا جائے گا، ایسا نہیں ہے، اتفاقاً بغیر قصد کے بغیر ارادے کے اگر بال گر جاتا ہے، چل رہے تھے ٹھوکر لگی ناخن کٹ گیا، کوئی بات نہیں، بس جان بوجھ کر آپ کو یہ کام نہیں کرنے، خوشبو بھی نہیں لگانا ہے، آپ بغیر خوشبو والا صابن بھی استعمال کر سکتے ہیں، بغیر خوشبو والا تیل بھی لگا سکتے ہیں سر پر بدن پر، اور آپ کو نہانا ہے بار بار آپ نہا بھی سکتے ہیں۔ وہاں پر ان نمازوں کو جو 4 رکعت والی ہیں وہ 2-2 رکعت کے ساتھ پڑھنا ہے، اور 8 سے لے کے 9 تاریخ، 9 تاریخ کی صبح فجر کی نماز وہاں پڑھنا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد جب سورج طلوع ہو جاتا ہے، سورج طلوع ہو جاتا ہے تو وہاں سے آپ کو سیدھے عرفات کی طرف جانا ہے، عرفات جاتے ہوئے یہاں بھی آپ کو عام دعائیں کرتے رہنا ہے، صرف دعاؤں کا اہتمام، ذکر اذکار کا اہتمام، قرآن کی تلاوت کا اہتمام۔ عرفات کے میدان میں چلے گئے، وہاں جانے کے بعد آپ کو وہاں دو نمازیں پڑھنی ہیں، صرف وہاں آپ کو صرف 2 نمازیں پڑھنی ہیں عرفات کے میدان میں، ظہر کی نماز
اور عصر کی نماز، لیکن منا سے تھوڑا مختلف، وہاں پر ظہر کا جب وقت شروع ہو جائے گا پونے ایک بجے یا ایک بجے، جو وہاں پر ظہر کا وقت ہے، جو اول وقت میں نماز ہوتی ہے، تو ظہر کے وقت میں آپ ظہر کی دو رکعت نماز پڑھیں، سلام پھیر دیں، پھر دوبارہ کھڑے ہو کر عصر کی دو رکعت نماز پڑھ لیں اسی وقت میں۔ ظہر کے بعد ایک گھنٹہ دو گھنٹہ انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، دو رکعت ظہر کی نماز پڑھ لیا آپ نے، مطلب یہ ہوا گویا کہ آپ نے ایک بجے نماز شروع کر دیا ہے، ایک بجے آپ ظہر پڑھنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے ظہر کی نیت کی، دو رکعت آپ کی نماز مکمل ہو گئی، چار رکعت نہیں دو رکعت، دو رکعت آپ کی مکمل ہو گئی، سلام پھیر دیا آپ نے، پھر آپ دوبارہ کھڑے ہو گئے، اقامت کہی آپ نے اور پھر سے عصر کی دو رکعت نماز پڑھ لی۔ تو اس طرح سے یہ ظہر اور عصر دونوں بھی ایک وقت میں پڑھنی ہے دو دو رکعت کے ساتھ، اس کے بعد آپ کو سیدھے مغرب میں، مغرب تک کے مکمل وقت خالی وقت ہو گیا آپ کا، اب کوئی بھی کام نہیں، وہاں پر نماز بھی ہو گئی آپ کی، اب ایک بجے سے لے کر چھ ساڑھے چھ سات بجے تک آپ کے پاس اب کوئی نماز نہیں ہے، وہاں ایک ہی کام ہے دعا، آپ جہاں بھی خیمے میں رہتے ہیں دعائیں کرتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، ذکر اذکار کرتے رہیں، اور آپ کے ساتھیوں میں جہاں کہیں غلطیاں ہو رہی ہیں بتاتے رہیں، نصیحت کرتے رہیں، جن کے گلوں میں تعویذیں ہیں ان کو سمجھاتے رہیں، جو بدعات کا ارتکاب کر رہے ہیں، جو ترانے گاتے ہیں، قوالیاں گا رہے ہیں، ان کو روکتے رہیں، یہ کام بھی آپ کو کرتے رہنا ہے۔ نبی کے شہر میں آ کر نبی کی توہین آپ کو برداشت نہیں ہونی چاہیے، نبی کی سنت کی خلاف ورزی پر آپ کو خاموش نہیں رہنا چاہیے، حکمت کے ساتھ، پیار سے، محبت سے، احترام کے ساتھ ان کو سمجھاتے رہیں، یہ نبی کا شہر ہے، آپ یہاں برائی برائی نہ کریں، کم سے کم مسلمانوں کو یہاں تو نبی کی سنت پر عمل کرنے دیں، آپ کے ملک میں تو آپ نے کسی اور کو بنا لیا ہے، کم سے کم یہ شہر نبی کا شہر ہے، یہاں دوسرے کی حکومت نہ بنائیں آپ، یہ فنا امام ہے، فنا عالم ہے، فنا پیر ہے، فنا مرشد نہیں، کوئی مرشد نہیں، یہاں کا مرشد ایک ہی ہے، یہاں کا پیر بھی ایک ہی ہے، جو شہر والا ہے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جو بھی کام ہم یہاں پر کریں گے انہی کے طریقے کے مطابق کریں گے۔ مغرب کا وقت ہو گیا آپ کا، مغرب کا وقت ہو جانے کے بعد آپ کو عرفات کے میدان میں مغرب نہیں پڑھنی ہے، عرفات کے میدان سے آپ کو نکل جانا ہے مزدلفہ کی طرف، ہو سکتا ہے نکلتے نکلتے نو بج جائیں، آپ کہیں گے مغرب کا وقت تو ختم ہو جاتا ہے نو بجے، عشاء کا وقت رہتا ہے، ختم ہو جانے دیں، نو بج جانے دیں، دس بج جانے دیں، آپ وہاں سے نکل جائیں، مزدلفہ چلے جائیں، مزدلفہ جانے کے بعد پہلا کام آپ نے مغرب اور عشاء پڑھنا ہے، مغرب کی نماز تین رکعت اور عشاء کی نماز دو رکعت، مغرب کی تین رکعت، عشاء کی دو رکعت نماز پڑھ لینا ہے۔ آپ نو بجے پہنچے تھے، نو بجے آپ نے یہ نماز پڑھی، دس بجے پہنچے تھے، دس بجے آپ نے یہ نماز پڑھ لی، یہ آپ کی نماز آپ کو مزدلفہ کے اندر ہونی ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد اب رات میں آپ کو صرف آرام کرنا ہے، مزدلفہ کے میدان میں قرآن پڑھتے نہیں بیٹھنا ہے، ذکر و اذکار کرتے نہیں بیٹھنا ہے، لوگوں کو نصیحتیں کرتے نہیں بیٹھنی ہے، آپ کو مکمل آرام کر لینا ہے، اس لیے کہ کل صبح جب آپ اٹھیں گے تو آپ کو بہت سے کام کرنے ہوں گے، ہو سکتا ہے آپ رات بھر جاگ گئے تو کل کے کاموں میں آپ تھک جائیں گے، تو یہاں آرام کر لیں، فجر تک کے سکون سے آرام کر لیں، فجر کی نماز اٹھ کر پڑھ لیں، اور فجر کی نماز کے بعد سورج کے طلوع ہونے سے پہلے آپ عرفات کے میدان سے دوبارہ، اب مزدلفہ کے میدان سے آپ دوبارہ آپ منا کی طرف چلے جائیں، منا کے اس جگہ پر جہاں آپ پہلے رہ چکے تھے، عرفات آنے سے پہلے جہاں آپ رکے تھے آپ کے خیمے میں، وہاں چلے جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ کو آپ کا سامان آپ کے خیمے کے اندر رکھ دینا ہے، اور آپ کو اس دن جو کام کرنے ہیں، پہلا کام کنکری مارنا، دوسرا کام قربانی کرنا، تیسرا کام بال کٹانا، اور چوتھا کام طواف کرنا، یہ چار کام آپ کے دس تاریخ کے ہیں، دس تاریخ جو عید کا دن ہوتا ہے، دس تاریخ جو عید کا دن ہوتا ہے، آپ کو یہ منا چھوڑ کر عید کی نماز پڑھنے بھاگنا نہیں ہے، وہیں رہنا ہے، آپ کے اوپر عید کی نماز نہیں ہے، اب آپ نے فجر پڑھ لیا، اب آپ کو صرف ظہر پڑھنا ہے، عید کی نماز درمیان میں پڑھنا آپ کو نہیں ہے، جو حاجی نہیں ہے ان کے لیے عید کی نماز ہے، وہ لوگ پڑھیں گے سات بجے ساڑھے سات بجے، وہ آپ کو نہیں پڑھنا ہے، نہ خیمے کے اندر پڑھنا ہے، نہ مساجد میں جانا ہے، شہر چھوڑ کر نہ کسی اور جگہ پہنچنا ہے، آپ کو منا میں رہنا ہے،
اور منا میں آپ یہ احرام کی حالت میں ہیں ابھی تک تلبیہ پکار رہے تھے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. اب یہاں جب جمرات کنکریاں مارتے ہیں, کنکریاں مارنے کے لیے تین پتھر ہیں, پہلا دوسرا اور تیسرا. جو تیسرا پتھر ہے اس کو جمر عقبہ یا جمر کبرا کہتے ہیں, جو بڑا جمرہ ہے. تو آپ یہ پہلا اس کو نہیں مارنا ہے, دوسرا اسے بھی نہیں مارنا ہے, تیسرا جو پتھر ہے اس کو آپ کو کنکری مارنی ہے. درمیان کے جو تفاصیل ہیں کنکری وغیرہ کے مسائل انشاءاللہ ہمارے شیخ محترم بتائیں گے. وہاں جانے کے آپ کو کنکری مارنی ہے, سات کنکری مارنی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, آہستہ آہستہ کنکری مارے. پتھر کو لگا ٹھیک, نہیں لگا تو کم سے کم وہ جو احاطہ ہے اس کے اندر گر جائے تو کافی ہے. ایسا نہ مارے کہ یہاں سے مارا وہ سامنے والے کے سر پہ جا کے لگا. بعض مرتبہ لوگ غصے میں مارتے ہیں, کوئی چپل اٹھا کے مارتا ہے, کوئی چھتری لے کے مارتا ہے, کوئی احرام اٹھا کے پھینک دیتا ہے. یہ عبادت ہے, یہ کنکری مارنا کیا ہے, عبادت ہے. عبادت کو عبادت کی طرح کرنا ہے, غصے سے یہ عبادت نہیں, یہ جذبات والی عبادت نہیں. نبی کا جو طریقہ ہے وہ طریقہ, اگر واقعی غصے سے مارنا ہوتا تو نبی نے ایسے بڑے پتھر لانے کا حکم دے دیا ہوتا کہ اپنے اپنے ملکوں سے ایسے بڑے بڑے پتھر لاؤ, بندوقیں لاؤ اور میزائل لاؤ, مارو اس کو. نہیں ہے ایسا, چھوٹے سے کنکر ہیں آپ کو ایسے مار دینا ہے بس. سات کنکر آپ نے مار لیا, اس کے بعد آپ وہاں سے اب چلے جائیں مکے کی طرف. کنکری مار لیا آپ نے, اب درمیان میں قربانی کا مسئلہ ہے. قربانی کے لیے ہمارے جو حجاج کرام ہیں, پتہ نہیں ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے قربانی کے پیسے دے دیے ہوں گے, اگر دے دیے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, اگر ضروری تھا. اگر نہیں دیے ہیں, دینا ضروری نہیں ہے, تو ہماری یہ نصیحت ہوگی کہ وہاں جانے کے بعد سعودی حکومت کی طرف سے جو کیبن بنے ہوئے ہیں باہر, جو سعودی حکومت کی طرف سے مکمل اعتماد والی چیز ہے, علماء کی نگرانی میں جو کام ہوتا ہے, جن کے بارے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100% آپ کی قربانی صحیح ہوگی اور اس کے گوشت کا استعمال بھی صحیح ہوگا, تو بس وہی ایک طریقہ ہے, اس کے علاوہ کوئی طریقہ ہماری نظر میں نہیں. سب سے معتمد طریقہ وہ طریقہ ہے جو سعودی حکومت کی نگرانی میں, علماء کی نگرانی میں وہاں پر مکہ میں ہوتا ہے. وہاں جانے کے بعد جو کیبن بنے ہیں, آپ 350-500 ہو سکتا ہے, کچھ زیادہ بھی رہا ہوگا ابھی, جتنا اس کا اس کی قیمت ہے آپ ان کو دے دیں جاتے وقت میں ہی, جب آپ جاتے ہیں عمرے کے لیے اسی وقت وہاں آپ جمع کر دیں. یہ سب سے بہتر طریقہ ہے, کسی دوسروں کے ہاتھوں میں نہ دیں, جمع کر کے ان سے آپ نے آپ کو رسید لے لینا ہے بس. اب آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ پہلے دن میری قربانی ہونے والی ہے, 9:10 پہ ہونے والی ہے کہ 10:01 پہ ہونے والی ہے, کوئی بات نہیں, کوئی اس کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. آپ کی قربانی وہ کر دیں گے, پہلے دن کریں گے, تھوڑی دیر میں کریں گے, تھوڑی بعد میں کریں گے, وہ کبھی کل بھی کر سکتے ہیں, 11 تاریخ کو بھی کر سکتے ہیں, یا کچھ آگے پیچھے کام ہو سکتا ہے. اس کی وجہ سے آپ کے وہ کاموں میں کوئی خلل واقع ہونے والا نہیں ہے, نہ اور دم لازم بھی ہونے والا نہیں ہے. ایسا نہ سمجھیں کہ وہ اگر بعد میں ہو گیا, ہم نے بال پہلے کٹا لیا تو دم لازم آئے گا, نہیں ایسا نہیں ہوگا. آپ اگر بال پہلے کٹاتے ہیں اور آپ کی قربانی بعد میں کٹتی ہے تو بھی آپ کے اوپر کوئی فدیہ نہیں, کوئی دم نہیں ہے, کوئی اس میں حرج کوئی حرج نہیں ہے, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ آپ خود بھی جان لیں اور آپ وہاں کے لوگوں کو بھی آپ اپنے ساتھیوں کو بتاتے رہیں. بہرحال آپ کو قربانی چونکہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ ان کے ہاتھ میں ہے, لیکن اس میں دھوکے سے آپ کو بچنے کی ضرورت ہے. یہ ٹور والے ہوں یا کوئی آپ کی بلڈنگ میں مانگ رہا ہو آپ سے پیسے قربانی کے نام سے, آپ کسی کو بھی نہ دیں سوائے حکومت کی نگرانی میں جو کیبن بنے ہوئے ہیں ان کے علاوہ. حتیٰ کہ علماء بھی اگر آپ کے پاس آتے ہوں اور کہتے ہیں لاؤ میرے پاس پیسے تو میں اتنے 10 قربانی کرتا ہوں, 20 کرتا ہوں, 50 کرتا ہوں, ہرگز کسی کے دھوکے میں نہ آئیں. وہاں اس طرح کا دھوکے کا کاروبار ہمارے ملک کے افراد بہت زیادہ کرتے ہیں, کچھ علماء کی شکل میں, کچھ مدرسوں کی شکل میں, اور کچھ ٹور کی شکل میں, اور کچھ اور کسی اور شکل میں. تو جو کام حکومت کا ہے وہ حکومت کو کرنے دیں, سب سے بہتر قربانی انہیں کے ہاتھ سے ہوتی ہے, اور ان کا جو گوشت ہوتا ہے وہ دنیا کے غریب ممالک, سوڈان ہے, افریقہ ہے, افغانستان ہے, یہ فلسطین ہے, شام ہے, یمن ہے, یہ پورے ملکوں تک
ان کا کاٹا ہوا جانور کا گوشت پہنچتا ہے اور ہمارے ہاتھوں کے کٹے ہوئے گوشت یہ کہیں پر بھی نہیں پہنچتے، یا تو کچرے میں جاتے ہیں یا بلدیا میں چلے جاتے ہیں یا لوگ ہوٹلوں میں لے جا کے فروخت کر دیتے ہیں۔ چلے کہ آپ نے کسی کو 10 بکرے دے دیا ہے، وہ کیا کرے گا؟ کاٹ کے خود تو کھائے گا نہیں، اس کا اپنا گھر بھی نہیں ہے، وہ کسی کو دے دے گا، کوئی لے جا کر ہوٹل میں بیچ دے گا۔ تو قربانی آپ کو وہ بھی عبادت ہے، اس کا گوشت بھی آپ کا صحیح جگہ جانا چاہیے، اس کا بھی آپ کو اہتمام کرنا ہے۔ تو آپ نے کنکری مار لی، اب یہاں سے آپ نکل گئے، مکے کی طرف آپ جا رہے ہیں، آپ کو بال کٹانا ہے اور طواف کرنا ہے، قربانی آپ کی ادھر ہو رہی ہے، دو کام آپ کے ہیں۔ آپ پہلے یا تو بال کٹا لیں، بال کٹا کے غسل کر لیں، غسل کر کے پھر آپ جو آپ کے کپڑے ہیں دوسرے احرام کے علاوہ وہ کپڑے آپ پہن لیں، بال کٹانے کے بعد آپ دوسرے کپڑے پہن لیں، یہ کپڑے پہن کر آپ طواف کرنے چلے جائیں۔ یا اگر بال کٹانے میں آپ کو دقت ہو رہی ہے، پہلے آپ چاہتے ہیں کہ طواف کر لیں، تو سیدھے جا کے آپ پہلے طواف کر لیں، سیدھے جا کر آپ پہلے طواف کر لیں اور طواف کرنے کے بعد آپ اپنے بلڈنگ میں آ کر بال کٹا لیں۔ آگے پیچھے یہ کام ہو سکتے ہیں، ان کو آگے پیچھے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یاد رکھیں طواف کرتے وقت میں، ہم نے جو پہلے بتایا تھا کہ طواف کے وقت میں آپ کو یہ دائنا کندھا کھول دینا ہے، تو یہاں نہیں کھولنا ہے، اب یہاں پر نہیں کھولنا ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ طواف کا جو طریقہ بتایا گیا تھا، اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے حضرت صاحب شروع کریں گے، پہلا چکر مکمل ہوتے ہوئے یہاں سے جب درمیان میں آئیں گے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ دعا پڑھیں گے، ایسے 7 چکر مکمل کریں گے۔ 7 چکر مکمل ہو جانے کے بعد آپ کو 2 رکعت نماز پڑھنا ہے، پہلی رکعت میں سورہ کافرون، دوسرے میں سورہ اخلاص، وہ 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی، پھر آپ کو صفا پہاڑی کی طرف جانا ہے، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، جو پہلے طریقہ بتایا گیا تھا دعاؤں کے ساتھ، وہ دعاؤں کے ساتھ وہ 7 چکر مکمل کر لینے ہیں۔ اگر آپ نے بال کٹا لیا تھا تو ٹھیک ہے، نہیں کٹایا تھا تو 7 چکر مکمل ہو جانے کے بعد آپ جائیں بال کٹا لیں اور دوسرے کپڑے آپ پہن لیں۔ یہاں پر آپ کے 10 تاریخ کے کام مکمل ہو گئے، احرام آپ نے نکال دیا ہے، کرتا پاجامہ پینٹ شرٹ آپ جو پہننا چاہتے ہیں وہ پہن چکے ہیں، لیکن ابھی بھی کچھ کام آپ کے حج کے باقی ہیں، وہ یہ ہے کہ یہاں آپ کو رات گزارنی نہیں ہے، رات گزارنے کے لیے آپ کو مینا میں جانا ہے، واپس مینا میں جانا ہے۔ مکہ کے اندر ہماری بلڈنگ حرم سے قریب تھی، ہم وہاں جا کر وہاں رہیں گے، رات گزاریں گے، فجر یہاں پڑھیں گے، نہیں، آپ کو مکہ چھوڑ کر مینا جانا ہے، مینا میں آپ کو رات بھر رہنا ہے، پھر صبح اٹھنا ہے، فجر کی نماز پڑھنی ہے، پھر ظہر کے وقت میں ظہر کی 2 رکعت، عصر کا وقت آ گیا عصر کی 2 رکعت، مغرب کا وقت آ گیا مغرب کی 3 رکعت، عشاء کا وقت آئے گا عشاء کی 2 رکعت، ایسے پڑھتے رہنا ہے 11 تاریخ کو بھی 12 تاریخ کو۔ ایک کام جو وہاں پر اصل ہے وہ ہے کنکری مارنے کا، وہ ہے کنکری مارنے کا، اور کنکری مارنا اب وہاں سے نکلیں گے اپنے خیمے سے، یہاں ہم نے جو دیکھا تھا پہلے تیسرے کو ہم نے کنکری ماری تھی، اب یہاں پہلے کو، پھر دوسرے کو، پھر تیسرے کو، پہلے جمرہ کنکری ماریں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، 7 کنکری مارتے ہیں، اگر کبھی ایک بار 2 چلے گئے تو آپ پریشان نہ ہو، 2 چلے گئے، ایک ساتھ پکڑا تھا، ایک پکڑنا تھا، 2 ہاتھ میں آ گئے، دونوں چلے گئے، کوئی حرج نہیں ہے، ایسا کسی کو پوچھ کر کوئی کہے گا دم لازم آ گیا، کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی دم نہیں ہے آپ کے اوپر، یہ ایسی غلطیاں ہیں جن غلطیوں پر آپ کا کوئی مواخذہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں، کوئی کفارہ نہیں، کوئی فدیہ نہیں ہے۔ پہلے کو کنکری مار لیں، پھر آگے کی طرف چلے جائیں، دوسرے کو کنکری مار لیں، پھر آگے کی طرف چلے جائیں، تیسرے کو کنکری مار لیں، تیسرے کو کنکری مارنے کے بعد آپ واپس پھر اپنے خیمے کے اندر آ جائیں۔ درمیان کے جو مسائل ہیں کنکری مارنے کے، انشاءاللہ وہ بعد میں بتائے جائیں گے۔ پھر آپ کو 12 تاریخ کو بھی، 11 کی رات میں وہیں رہنا ہے، 12 کی رات بھی وہیں رہنا ہے، 12 تاریخ کو پھر تینوں کو کنکری مارنا ہے، پہلے کو، دوسرے کو، تیسرے کو۔ تینوں کو کنکری مارنے کے بعد جب 12ویں تاریخ آتی ہے، 12 ذی الحجہ، سورج غروب ہونے سے پہلے آپ مینا کا میدان چھوڑ دیں، مینا کے میدان سے نکل جائیں مکے کی طرف، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو، نہیں جانا چاہتے ہیں اور ایک دن رہنا چاہتے ہیں تو 13 تاریخ کو بھی آپ مینا کے خیمے میں رہ سکتے ہیں، 13 کو بھی آپ یہیں رہیں، رات میں یہیں گزار لیں، اور صبح اٹھنے کے بعد پھر تینوں کو کنکری ماریں۔
اگر 13 تاریخ کو آپ رک گئے تو پھر سے آپ کو تینوں کو کنکری مارنی پڑے گی. تینوں کو کنکری مارے, کنکری مار کے چلے جائیں. جب بھی آپ کا یہ کام مکمل ہو گیا آپ مکہ کی طرف چلے جائیں گے. یہ آپ کا اس طرح سے حج کا جو بھی کام ہے, حج کے جتنے کام ہوتے ہیں یہاں پر وہ کام مکمل ہو گئے. اب کوئی بھی کام آپ کا باقی نہیں رہ گیا حج کا. کپڑے بھی آپ نے دوسرے پہن لیا ہے 10 تاریخ کو, یہ 11-12 کو جو مینا میں رکنا تھا وہ مینا میں آپ رک گئے, کنکریاں مار لی. آپ 13 تاریخ کو آپ مکہ مکرمہ کے اندر پہنچ گئے. آپ کا حج مکمل ہو چکا ہے, اب حاجی صاحب بن گئے. اب کل سے آپ کو حاجی صاحب حاجی صاحب بولا جائے گا. اب جب تک کہ آپ وہاں رہیں گے, جب تک کہ مکہ میں آپ رہیں گے, آپ کثرت سے طواف کرتے رہیں. اس کے بعد جب آپ مدینہ پہنچتے ہیں, مدینہ جانے کے بعد وہاں پر مدینہ میں جانے کے بعد جو عام طور پر جو کام کرنا مسنون ہے مشروع ہے وہ ہے مسجد نبوی کے اندر نماز. مسجد نبوی کے اندر کثرت سے نماز پڑھتے رہنا, نمازوں کی پابندی وہاں پر کرنی ہے. اور وہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ جو 40 نمازوں کا طریقہ بتایا جاتا ہے کہ یہاں 40 نمازیں ہونی چاہیے, کم بھی نہیں زیادہ بھی نہیں, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب تک کہ آپ مدینہ میں رہیں گے تب تک کہ آپ مسجد نبوی کے اندر نمازوں کا اہتمام کرتے رہیں, تکبیر اولیٰ کے ساتھ, تکبیر تحریمہ کے ساتھ, یعنی اقامت سے پہلے آپ مسجد میں جائیں, نمازوں کو مکمل پابندی کے ساتھ پڑھتے رہیں. جانے میں بازاروں میں گھومتے گھومتے پہلی رکعت کے بعد جا رہے ہیں, کبھی دوسری کے بعد جا رہے ہیں, کبھی چوتھی میں پہنچ جا رہے ہیں اور بقیہ رکعتیں مکمل کر رہے ہیں, یہ بدنصیبی کی بات ہوگی. ہم اپنے شہر میں ایسے ہی کرتے تھے, نبی کے شہر میں جانے کے بعد نبی کی مسجد میں بھی ہم نے نمازوں کی پابندی نہیں کیا, اور ہم حج کر رہے ہیں, ہم حج کر چکے ہیں اور نماز کی پابندی نہیں کر رہے ہیں, تو یہ بڑا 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 تکلیف کا مقام ہوگا. تو نمازوں کا اہتمام کرتے رہیں جب تب وہاں رہیں. وہاں مسجد میں رہتے ہوئے آپ کو باب السلام سے جو داخلہ ہوتا ہے ایک نمبر گیٹ سے, ان قبروں کی طرف جا کے زیارت کرنے کا جو جہاں پر 3 قبریں موجود ہیں, ایک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی, دوسرے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اور تیسرے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ وہاں پہنچیں گے, السلام علیک یا رسول اللہ, آگے بڑھیں گے, السلام علیک یا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, اور آگے بڑھیں گے, السلام علیک یا عمر الفاروق رضی اللہ عنہ. چلے گئے باہر. اب وہاں کھڑے رہ کے ترانے پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں, بھیڑ بنانے کی, سیلفیاں لینے کی کوئی ضرورت نہیں. انتہائی احترام کے ساتھ جیسے ہم قبرستانوں کی زیارت کرتے ہیں, یہاں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ان کے 2 ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں, ان کے لیے ایسی دعا کریں اور مختصر دعا پڑھ کے وہاں سے آپ چلے جائیں, دیر تک وہاں پر کھڑے نہ رہیں. بعض لوگ ادھر کی طرف منہ کر کے دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں, ایسا کوئی آپ کو کام نہیں کرنا ہے. السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہاتھ کا اشارہ بھی نہیں ہے, ہاتھ کا اشارہ بھی نہیں, ہمارے ہاتھ سے شاید آپ سمجھنا کہ ہم ہاتھ کا اشارہ کر رہے ہیں, ہم بتا رہے ہیں بس, السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آگے بڑھیں, السلام علیک یا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, السلام علیک یا عمر الفاروق رضی اللہ عنہ. اتنا پڑھیں آپ نکل جائیں باہر, باہر چلے جائیں. یہ ایک مشروع ہے. دوسری چیز, وہاں آپ آگے دیکھنے کے بعد آپ کو ایک قبرستان نظر آئے گا جس کو جنت البقیع کہا جاتا ہے عام طور پر. اس قبرستان کی جب بھی آپ کو زیارت کا موقع ملے تب آپ جاتے رہیں. کبھی میت جاتی رہتی ہے مسجد سے نماز جنازہ پڑھنے کے بعد, تو آپ ان کے پیچھے جائیں, اور وہاں جانے کے بعد آپ السلام علیک اہل القبور انتم السابقون ونحن اللاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, یہ دعا پڑھنی ہے. وہاں پر مٹی اٹھانا یا دیگر کچھ دوسرے کام کرنا یہ سب غیر مشروع ہیں, غلط کام ہیں. اس طرح سے آپ دعا پڑھ لیں اور وہاں جانے کے بعد وہ تصور پیدا کریں جو نبی نے فرمایا تھا قبرستان کی زیارت کے کا حکم دیتے ہوئے, اکنت نہیتکم عن زیارۃ القبور فزوروها فإنها تذکر الموت, میں نے تم کو قبروں کی زیارت کرنے سے منع کیا تھا لیکن اب تم قبروں کی زیارت کرو. کیوں؟ اس لیے کہ قبروں کی زیارت کرنے سے
انسان کو وہ موت یاد دلاتی ہے. تو وہ منظر آپ دیکھیں گے, یہاں بڑے بڑے صحابہ مدفون ہیں, بڑے بڑے ائمہ اکرام علماء اکرام یہاں پر دفن ہیں, یہ اس شہر کے اندر رہا کرتے تھے. آج ہم ان کے شہر میں موجود ہیں, وہ شہر والے نہیں ہیں. جب اتنی مبارک ہستیاں اس دنیا میں نہیں رہی, وہ اس دنیا سے چلے گئے, تو ہمارا آپ کا کیا مقام ہے؟ ایک وقت ہم کو بھی جانا ہے. مطلب یہ ہوا کہ ہمیں بھی اس جگہ کی تیاری کرنی ہے, ہمیں بھی موت کی فکر کرنی ہے, آخرت کی فکر کرنی ہے. یہ تصور لے کر ہم وہاں پر جائیں, یہ تصور لے کر اس قبرستان میں جائیں, وہ تصور نہیں کہ وہاں جانے کے بعد گروپ بنائیں گے اور فوٹو نکالیں گے, کچھ مٹی لے کر آئیں گے, پورے شہر والوں کو بتائیں گے, وہاں سے کوئی ایسی نشانی لائیں گے, نہیں. یہ سب کام کے لیے نہیں ہے, وہ اس جگہ کی زیارت اپنے آپ کی موت کو یاد کرنے کے لیے ہے. اس کے بعد ایک اور کام ہے مدینہ میں رہتے ہوئے, وہ مسجد قبا ہے. مسجد نبوی سے قبلے کی طرف میں ایک مشہور مسجد ہے جس کو مسجد قبا کہتے ہیں, جس مسجد کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے بنایا تھا. مسجد نبوی سے پہلے اس کی تعمیر ہوئی تھی. اب مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ پہنچے وادی قبا میں, تو وہاں آپ نے اس مسجد کو تعمیر فرمایا تھا. تو آپ جب جب آپ کو موقع ملتا ہے مدینہ سے مسجد نبوی سے قبا جانے کا, تب تب آپ اپنے گھر سے باوضو ہو کر آپ مسجد قبا جائیں, وہاں جا کر آپ دو رکعت نماز پڑھیں. اگر نمازوں کے اوقات میں چلے گئے, ظہر میں پہنچے ہیں آپ تو ظہر کی نماز پڑھ لیا آپ نے, عصر میں پہنچے ہیں تو امام کے ساتھ عصر پڑھ لیا. اگر نمازوں کا وقت نہیں ہے, آپ صبح 10 بجے پہنچے ہیں, تو جا کر وہاں دو رکعت نماز پڑھ لیں. جو شخص وہاں جا کر دو رکعت نماز پڑھتا ہے, نبی فرماتے ہیں کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے. تو جب تک کہ آپ مدینہ میں رہتے ہیں, آپ وہاں نماز پڑھنے کی کوشش کریں, اور بقیہ جو نمازیں ہیں مکمل 5 وقت کی نمازیں مسجد نبوی کے اندر پڑھنے کا اہتمام کریں, اس لیے کہ یہاں پر ایک نماز کا ثواب نبی نے فرمایا ہے, صلاۃ فی مسجد ہذا خیر من الف صلاۃ فی ما سواہ الا المسجد الحرام. میری اس مسجد میں ایک نماز کا ثواب 1000 نماز سے زیادہ ہے. 1000 نماز نہیں, 1000 نماز سے زیادہ. اب وہ زیادہ کتنا ہوگا؟ آپ کے اخلاص کے ساتھ. جتنا اخلاص ہوگا اتنا بڑھے گا, جتنا اہتمام ہوگا, شروع سے آپ حاضر ہوئے آخر تک مکمل رہے, تو یہ جتنا آپ اہتمام سے خشوع خضوع سے پڑھیں گے اتنے آپ کے ثواب میں اضافہ ہوتا رہے گا. تو ایک مسجد قبا ہے, اس کے علاوہ شہداء احد ہیں. اگر آپ کو وہاں جانے کا موقع ملا تو وہاں جائیں, شہداء احد کے لیے ان کے لیے دعا فرمائیں. کیا دعا کرنا ہے؟ السلام علیکم اہل القبور, انتم السابقون ونحن اللاحقون, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. مزید اگر دعائیں کرنی ہیں, اے اللہ ان کی قبروں کو منور فرما, ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما, اے اللہ ان کی مغفرت فرما, اے اللہ انہوں نے دین کی خدمت کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر دی, اے اللہ ہمارے تمام نیک کاموں کا ثواب انہیں عطا فرما. آج ہم تک جو اسلام پہنچا ہے, ہم نے جو نیک کام کیے ہیں, اے اللہ یہ سب ان لوگوں کی محنت ہے, اے اللہ ہمارے یہ نیک کاموں کا تو انہیں ثواب عطا فرما. اے اللہ ہمیں بھی اس جگہ کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دیں, ہماری زندگی کو بھی ان کی زندگی کی طرح بنا دیں, اور ہمیں ہماری آخرت کو بھی, یعنی ہمارا آخری جو مرحلہ ہے مرنے سے پہلے کا, اے اللہ ایسی موت عطا فرما جیسے ان لوگوں کو تو نے موت دیا ہے. اس طرح سے اپنے لیے بھی دعا, اور ان کی مغفرت کے لیے, ان کی جنت میں اعلیٰ مقام کے لیے بھی دعا کرتے رہیں. یہ وہ مشروع مقامات ہیں مدینہ منورہ کے اندر جس کا آپ اہتمام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں جہاں پر لوگ زیارت کے نام سے جاتے ہیں, جانا ضروری نہیں ہے. اگر آپ تاریخی مقامات دیکھنا چاہتے ہیں دیکھ لیے تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن کسی بھی جگہ جانے کے بعد اس بات کا خیال کرنا ہے کہیں بھی آپ کو کوئی برائی نہیں کرنی ہے. یہاں کی مٹی اٹھائے, وہاں جا کے نام لکھ کر آ گئے, وہاں جا کر دھاگا باندھ دیا آپ نے, ایسا کوئی بھی کام نہیں کرنا ہے جو عام طور پر ہمارے اپنے ملک محلوں میں کرتے رہتے ہیں. نہ دھاگا باندھنا ہے نہ مٹی اٹھانا ہے. تاریخی مقام دیکھ لیا تو آپ نے ٹھیک ہے, نبی کا یہ تاریخی مقام ہے, یہاں پر فلاں جنگ ہوئی تھی, یہاں فلاں واقعہ ہوا تھا, آپ کے ذہن میں وہ تاریخی واقعہ یاد آئے گا. اس طرح سے ایک ایمان میں اور تازگی پیدا ہوگی. جانے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن کوئی آپ کو وہاں جا کر غلط کام نہیں کرنا ہے, اور جانے میں ایسا اہتمام بھی نہیں کرنا ہے کہ اس کی وجہ سے مسجد نبی کی نمازیں چھوٹ جائیں. آپ فلاں جگہ فلاں باغ دیکھنا چاہتے ہیں,
آپ فجر پڑھ کے چلے گئے عصر کے بعد آ رہے ہیں, معلوم پڑا مسجد نبی کی ظہر بھی غائب, مسجد نبی کی عصر بھی غائب. جو اصل کام کرنا تھا وہ کام آپ نے نہیں کیا, وہ فنا کنواں تلاش کرنے چلے گئے, وہ فنا پہاڑ کے اوپر جانا تھا وہ گھوم کے اوپر سے نیچے آئے, معلوم پڑا پانچوں نمازیں یہاں نہیں پڑھ رہے آپ. تو نمازیں مکمل آپ کو مسجد نبی کے اندر پڑھنا ہے پانچوں وقت کی, یہ دیگر کاموں میں اپنے وقت کو صرف نہیں کرنا ہے. اور ساتھ میں یہ بھی آپ کو تصور کرنا ہے کہ ہمارا حج تو 13 تاریخ کو مکہ کے اندر مکمل ہو گیا تھا, مدینہ میں ہم جو آ رہے ہیں یہ مدینہ میں آنے کا اس کا تعلق حج سے نہیں ہے, حج وہاں ہو چکا ہے, یہ حج سے کوئی ریلیٹڈ نہیں ہے. یہاں اگر ہم نہیں بھی آئے کسی وجہ سے ہم کو وہیں سے اپنے ملک جانا پڑے تو بھی ہم جا سکتے ہیں, مدینہ میں موقع مل گیا تو ہم پہنچ گئے ہیں, پہنچے ہیں تو یہ تمام زیارتیں ہم کر لیں گے, مسجد نبی کے اندر نمازیں پڑھتے رہیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح طرح سے نبی کی سنت کے مطابق حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو ہر طرح کی غلطیوں سے محفوظ رکھیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری زبان, ہماری آنکھیں, ہمارے کان, ہمارے ہاتھ, ان سب کو برائیوں سے محفوظ رکھیں. جب تک کہ ہم وہاں رہیں اپنی اصلاح کرتے رہیں, لوگوں کی اصلاح کرتے رہیں, اور عقیدہ توحید کی دعوت کو, اس کے جھنڈے کو بلند کر کے اپنے شہر, اپنے ملک کی طرف واپس لوٹیں, اور واپس آنے کے بعد بھی ہم ہر طرح کی برائیوں سے, ہر طرح کے حرام تجارتوں سے محفوظ رہیں, نمازوں کی پابندی کرتے رہیں, تاکہ کہیں ایسا نہ ہو آ جانے کے بعد کہ وہ دیکھیے حاجی صاحب, وہ دیکھیے حاجی صاحب, حج میں حج سے واپس آئے تھے ماشاءاللہ اتنی بڑی داڑھی تھی, ایک مہینے کے بعد تھوڑی کم ہوئی, اگلے مہینے اور کم ہوئی, اس کے بعد اور کم ہو گئی, 6 مہینے ختم ہو گئے تو پوری ختم ہو گئی. وہ دیکھیے حاجی صاحب, وہ دیکھیے حاجی صاحب, نماز ہو رہی ہے باہر سگریٹ پیتے بیٹھے ہیں, حاجی صاحب سگریٹ پی رہے ہیں, وہ حاجی صاحب, حاجی صاحب داڑیاں کٹا رہے ہیں, وہ حاجی صاحب وہ جھوٹ بول رہے ہیں. لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, حج کو بدنام کر دیا جاتا ہے, وہ عبادت ہے, وہ آدمی کا گناہ ہے, وہ آدمی کا اپنا گناہ ہے, لیکن اس کی وجہ سے بسا اوقات لوگ کہتے ہیں, دیکھو حج کرنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں, تو لوگ حج سے لوگوں کو نفرت دلاتے ہیں. تو ایسا نہ ہو ہمارے کاموں سے, ہمارے اخلاق سے ایسا نہ ہو کہ ہم اس عبادت کو ملزم ٹھہرا دیں, ہم عبادت, اس عبادت کو لوگوں کی نگاہ میں خراب کر دیں, لوگ یہ سمجھیں کہ حج سے ایسا ہو رہا ہے, ہم حج نہیں کیے دیکھو کتنے اچھے ہیں, وہ حج کر کے ایسے ہیں, ہم کو نہیں جانا ہے حج کرنے کے لیے, اگر حج کرنے کے بعد ایسا ہوتا ہو تو مجھے نہیں چاہیے حج, بس یہیں رہنا میرے لیے کافی ہے. ایسا کوئی ہم کام نہ کریں کہ اس عبادت, وہ عبادت ہمارے اخلاق, ہمارے اعمال کی وجہ سے بدنام ہو جائے. تو آنے کے بعد بھی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہیں, شرک سے بچیں, نمازوں کا اہتمام کرتے رہیں, اور اپنے ساتھیوں کو حج کی ترغیب دیتے رہیں, ساتھیوں کو جن لوگوں نے حج نہیں کیا ہے انہیں بتاتے رہیں کہ وہاں جانے کے بعد ہوتا کیا ہے, زندگی میں کیسا انقلاب برپا ہوتا ہے. ہم حج سے پہلے ایسے تھے, لوگوں نے بہت کہا ہم کو, بڑی تاخیر ہو گئی, تاخیر بہرحال گئے ہم, جانے کے بعد ہم نے کعبے کو دیکھا, طواف کیا, اللہ نے میری زندگی میں تبدیلی لائی, میں نے وہ کام جو پہلے کرتا تھا غلط تھا چھوڑ دیا, وہ تجارت سے میں نے توبہ کر لیا, وہ میرا بھائی جس سے میری دشمنی تھی میں نے دوستی کر لی, جس سے میرا جھگڑا تھا اب ہم نے جھگڑے کو ختم کر دیا ہے, اب ہماری جو زبان پہلے ہوا کرتی اب وہ نہیں ہے. دیکھو حج کا یہ فائدہ ہے, میرے بھائی تم بھی حج کرنے چلے جاؤ, تمہارے پاس بھی دولت ہے, صحت ہے, سب کچھ ہے, چلے جاؤ حج کر لو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع دیا ہے, ورنہ کبھی بھی تمہاری موت واقع ہو سکتی ہے. یہ حاجی کا کام ہے, جو کام آپ نے کیا ہے اس کام کا پرچار کرتے رہیں, اس کام کی لوگوں میں ترغیب دلاتے رہیں, ایسا نہ ہو کہ اس عالم صاحب ایسی حج کا تربیتی کیمپ ہو اور عالم صاحب کو ہی بولنے کا موقع, لوگوں حج کرو حج کرو, اور جو حاجی صاحب ہیں وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. حاجی اپنے پڑوسی کو نہیں بولتے, اپنے بھائیوں کو نہیں بولتے, اپنے دوستوں کو نہیں بولتے, کہاں بولنا ہے, چلیے مسجد میں جانا ہے وہاں امام صاحب بولیں گے, آپ کو بولنا ہے, اس کی دعوت آپ کو دینی ہے, آپ نے حج کیا ہے, اگر آپ کے بولنے کی وجہ سے آپ کا ایک بھائی حج کر لیتا ہے تو نبی نے کیا فرمایا, من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ, جس نے کسی اپنے ساتھی کو, کسی دوست کو, کسی اپنے ہم سفر کو, کسی بھی شخص کو صحیح بات کی طرف, خیر کے کام کی جانب رہنمائی کی, اس نے وہ خیر کا کام کیا تو اس کے کام کا ثواب آپ کو ملے گا, اسے بھی ملے گا اور آپ کو بھی ملے گا. آپ نے ایک حج کیا ہے, ایک حج کا ثواب مل گیا,
آپ آئے، آپ نے ایک دوسرے ساتھی کو حج کی ترغیب دی، آپ کے بولنے پر وہ حج کو چلا گیا، آپ کو ایک اور حج کا ثواب ملا. آپ نے کسی دوسرے کو ترغیب دی، وہ بھی چلا گیا، دو حج کا ثواب ملا. پہلے سے اپنا ایک حج تھا، یہ دونوں کے دو حج، اور ایک کو بولا وہ تینوں کے تین حج، دس لوگوں کو بولا آپ کا گیارہواں ان کے دس، اس طرح گیارہ حج کے ثواب آپ کو مل گئے. تو یہ خیر کا کام آپ کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.